والسلام على رسول الله وآله أهل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم وأعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله. موضوع مفتوح حزب الله في مقاومة عالمية وبلا أثر مستفسر بڑا أثر جو اس مقاومت کا نمایاں ہوا پوری دنیا کے سامنے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہے کہ امت مسلمہ کے نجات کے لیے اور اس کے مسائل اور مشکلات کے رائے حل کے طور پر ایک راہ جو امام راحل امام خمینی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ نے اس راہ کو اپنایا بھی اور اس کا عمل بھی کیا اور اسے امت مسلمہ کے لیے پیش بھی کیا، اس کی حقانیت پوری دنیا پر نمایاں ہوئی، یہ سب سے بڑا اثر ہے اس مقاومت کا. سیاسی اثرات اس کے اور فکری نظری اثرات پر عوام ہیں. ایک اثر جو اکثر بیان بھی ہوا ہے اور سب کسی حد تک اس کی طرف متوجہ بھی ہیں، یہ ہے کہ اس مقاومت کے ذریعے خصوصاً اس خاص زمانے میں، جو زمانے کی خصوصیت بھی ایک اہم پہلو ہے اس مقاومت کے اندر، یہ ایسے زمانے میں اتفاق ہوا، یہ حادثہ رونما ہوا کہ جب عالم اسلام خصوصی طور پر لبرلزم کی زد میں ہے یا مغربی تہذیب کی زد میں ہے، کئی ممالک نظری فکری طور پر تسخیر ہوئے ہیں کئی قومیں، اور کئی بار دعویٰ بول کر اور چڑھائی کر کے فوجی اس کی مدد سے مغربی تہذیب اور لبرلزم کو توسنے کی کوششیں ہیں. خصوصاً مڈل ایسٹ کے بارے میں یہ کھول کے بیان کیا گیا کہ اس کا نقشہ بدلنا ہے، اس کا سیاسی نقشہ بھی بدلنا ہے اور اس کا جغرافیائی نقشہ بھی بدلنا ہے. ایسے زمانے میں جب یہ حرکت اپنے عروج پر ہے اور زوروں پر ہے، اسی اثنا میں مقاومت ظاہر ہوتی ہے، وہ بھی ان سارے ملبوس و شیطانی نقشوں کے اوپر خط بطلان کھینچنے کے برابر ہے. حزب اللہ کی مقاومت سے پہلے یا اس اقدام سے پہلے اس یلغار کی کیفیت اور نوعیت کچھ اور تھی، اور اس مقاومت کے بعد اب سوچ میں اور ان کے اعمال میں چونکہ پہلے خصوصاً اگر ہم مشرق وسطی میں دیکھیں کوئی رکاوٹ ایسی خاطر خواہ محسوس نہیں کر رہے تھے جب وارد ہوئے، داخل ہوئے عراق کے اندر باقاعدہ طور پر، اور پھر وہاں سے آغاز کیا کہ ہم اس چیز کے درپے ہیں کہ ایک نیا مشرق وسطی، ایک عظیم اسرائیل گویا مشرق وسطی کے اندر ایجاد کرنا چاہتے ہیں. کوئی خاص مشکل انہیں ایسی محسوس نہیں ہو رہی تھی اس زمانے کی میں بات کر رہا ہوں. پہلے چاہتے تھے یا پہلے ان کی نظروں میں تھا کہ فلسطینی گروہ اور عرب قومیت ایک بہت بڑی مشکل بن کر سامنے آئے گی. عرب قومیت آہستہ آہستہ اس کا بانڈا پھوٹ گیا اور معلوم ہو گیا کہ اس میں اتنی جان نہیں ہے، فقط ایک نعرے کی حد تک ہے عرب قومیت، اور اس قدر عرب خائن نکلے اپنی ہی مفادات کے سامنے کہ ساری دنیا کو آج معلوم ہے کہ عربیت کو عربیت سے ہی، عربوں سے ہی سب سے زیادہ نقصان پہنچا ہے. خود ان کے اندر بڑے بڑے خیانت کار پیدا ہوئے، شاہ حسین اردن کا یا شاہ حسن مراکش کا یا اس قسم کے خیانت کار لوگ جنہوں نے، یا مصر کے بعد
رہنما انہوں نے عرب قومیت کو زک پہنچائی ہے اور بے اثر کر دیا ہے. پہلے کسی زمانے میں خصوصاً جمال عبد الناصر نے اسی یلغار کو روکنے کے لیے, یعنی عربوں میں ایک بڑا نام جمال عبد الناصر کا ہے, جمال عبد الناصر نے عرب قومیت کو دیوار کے طور پر اس یلغار کے سامنے قائم کیا, کھڑا کیا, اور پھر اس کے لیے کوششیں بھی کیں فراوان. لیکن اسی کی زندگی کے دوران ہی عرب قومیت کی روح نکال دی گئی تھی, اور بعد میں پھر آہستہ آہستہ یہ دیوار گر گئی اور آج صرف خاک کا ایک ڈھیر ہے, ریت کے ایک ڈھیر کے طور پر عرب قومیت رہ گئی ہے. باقی پھر اس کے بعد جو بڑی رکاوٹ سمجھتے تھے اس لبرلزم کے مقابلے میں, یا نیا جو مشرق وسطیٰ کے لیے خصوصاً, البتہ مشرق وسطیٰ کے لیے جو سوچتی وہ حصہ ہے اسی عالمی حکومت کا جو پوری دنیا کے لیے ایک گلوبلائزیشن کا ایک حصہ مشرق وسطیٰ تھا, چونکہ مشرق وسطیٰ سوق الجیشی لحاظ سے ان حساس ترین نکات میں سے ہے, بلکہ یوں کہیں کہ اس وقت پوری دنیا میں پوری زمین پر مشرق وسطیٰ بہت اہمیت کا حامل ہے, کئی لحاظ سے, اقتصادی لحاظ سے, جغرافیائی لحاظ سے, سیاسی اور نظریاتی لحاظ سے, چار بہت ہی نکات قوت ہیں مشرق وسطیٰ کے. لہذا مشرق وسطیٰ اگر کسی کے اختیار میں آ جائے, قبضہ قدرت میں آ جائے, وہ چاروں پہلوؤں میں وہ ایک برتری حاصل ہے اس کو دوسرے رقیبوں پر, یعنی ایک تو اس کو انرجی کی برتری حاصل ہے, ثروت کی برتری حاصل ہے, اور دوسرا مشرق وسطیٰ جغرافیائی طور پر ایک ایسا خطہ شمار ہوتا ہے جو بہت اہم رول رکھتا ہے, اور سیاسی لحاظ سے بھی اسی طرح, اور سب سے بڑھ کر نظریاتی اور مذہبی دنیا میں مشرق وسطیٰ ایک انفرادیت کا حامل ہے, یعنی اس کے اثرات پوری دنیا پر پڑتے ہیں, یہاں کے حوادث پوری دنیا کو متاثر کرتے ہیں. اس وجہ سے مشرق وسطیٰ ایک پہلے قدم میں ہی ہدف بنا اور شکار ہوا اس چیز کا. دوسرا بڑا خطرہ جو سمجھتے تھے وہ فلسطینی گروہ ہیں, چونکہ تمام عرب مل کر ان کی پشتیبانی کر رہے تھے, خوب عرب گروہ جو پہلے معروف تھے پہلے سے, ان کو انہوں نے اپنے ساتھ ہم نوا بنا لیا, کچھ کو مذاکرات کا جھانسا دیا, کچھ کو انفرادی, کچھ کو گروہی مفادات دے کر ان کی بھی روح نکال دی, بے اثر کر دیا انہوں نے. بڑے بڑے نام فلسطینی گروہوں کے یا بڑے بڑے گروہ جو تھے وہ بالکل بے اثر کر دیے گئے. خوب ایک کھلا راستہ, ایک جادہ جس میں کوئی رکاوٹ اور کوئی معنی نہیں ہے, اور یہ سمجھتے تھے کہ ہم اسے آخر تک اسی طرح سے طے کر کے چلے جائیں گے, ناگہان انہیں مقاومت اسلامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. یہ ان کے مطالعات میں اس حد تک یہ چیز نہیں تھی پیشبینی شدہ, پیشن گوئی شدہ نہیں تھی یہ چیز کہ یہ ہو پائے گا یا اس طرح سے بھی ہو سکتا ہے کہ مقاومت اسلامی کے نام سے ایک گروہ بنام حزب اللہ وہ اس حد تک آگے بڑھائے گا کہ ان کے سارے نقشے ان پر خط بطلان کھینچ جائے. یعنی ناگہان ایک مشکل سے گویا دوچار ہوئے. ان کے بعض تبصرہ نگاروں نے اور تجزیہ نگاروں نے یہ اعتراف بھی کیا ہے کہ دو دفعہ امریکی تھنک ٹینک کو شکست ہوئی ہے, دو دفعہ مشرق وسطیٰ کے اندر. ایک انقلاب اسلامی کی درست پیشبینی نہیں کر سکے, اور دوسرا حزب اللہ, مقاومت حزب اللہ کی درست پیشبینی نہیں کر سکے, درست اندازہ نہیں لگا سکے طول و عرض کا اور وسط کا اور ان کے مقام و حیثیت کا. لہذا ان کی غفلت میں یا ان کی سادہ لوہی کہہ لیں یا جو بھی کہہ لیں یا حماقت کہہ لیں, اس حماقت کی وجہ سے یہ غفلت ان سے سرزاد ہوئی, اور اس نقطے سے انہوں نے غفلت اختیار کی, ناگہان حزب اللہ سے مواجہ ہوئے اور اس مقاومت سے. خوب ایک اثر خود ان پر یہ پڑا ہے مقاومت حزب اللہ کا کہ تمام جتنے منصوبے تھے ان پر نظر ثانی
کے لیے حزب اللہ نے ان کو مجبور کر دیا اور کیے انہوں نے نظر ثانی اور کر رہے ہیں نظر ثانی، اگرچہ شعار وہی ہیں نعرے وہی ہیں لیکن اب اس طرح سے ورود کے جو انہوں نے طریقے انتخاب کیے ہوئے تھے کہ ہم یہاں سے داخل، مثلا عراق سے داخل ہوں گے، پھر اس کے بعد سوریا میں داخل ہوں گے، پھر اس کے بعد سعودی عرب میں داخل ہوں گے، پھر ایران میں داخل ہوں گے، پھر اس طرح سے چھوٹی چھوٹی ریاستیں تسخیر کر لیں گے اور ایک نیا مشرق وسطی ایجاد کریں گے، نعرے وہی لگاتے ہیں لیکن اب وہ راستے جو پہلے سے انہوں نے طے کیے تھے کہ اس طرح سے ہم داخل ہو کر اور بڑی آسانی سے سب کو تسخیر کرتے جائیں گے، مقاومت اسلامی نے ان کے لیے یہ ثابت کر دیا کہ اس طرح سے نہیں ہو سکتا، نہیں آ سکتے اس طرح سے. تمام محاسبات مقاومت اسلامی نے باطل کر دیے، ان کے یہ قلم باطل کر دیے. اب اس کا آپ نے خود اسرائیل کے اندر ایک اثر دیکھا ہے کہ اسرائیل میں بڑے پیمانے پر تبدیلیاں آئی ہیں، فوجی ان کے افسروں میں اور حتی سول میں بھی، سیاستدانوں میں بھی، اور ابھی جاری ہے چونکہ اسرائیل کو ابھی بہت کچھ سیکھنا ہے، پڑھنا ہے اس واقعہ سے، لہذا سنجیدگی سے غور و فکر میں ہے اور شاید اور تبدیلیاں بڑے پیمانے پر بھی آئیں مقاومت اسلامی سے جو کچھ ضرب انہوں نے کھائی ہے اس کے نتیجے میں، چونکہ سب کچھ ان کا باطل ہو گیا کہ یہ نہیں ہو سکتا، اس طرح سے ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. مقاومت اسلامی نے ایک تو جیسے میں نے عرض کیا کہ بیان ہوا ہے، سب نے اس چیز کا ذکر کیا ہے کہ اسرائیل کے بارے میں جو تأثر قائم کیا گیا تھا باطل، خیالی تأثر کے ناقابل شکست ہے، اب یہ سب نے بیان کیا، ہر میڈیا میں آیا ہے، ان کا اعتراف بھی ہے کہ اسرائیل کے ناقابل شکست ہونے کا بانڈا پھوڑ دیا ہے مقاومت اسلامی نے. یہ ایک بہت ہی ابتدائی اثر تھا مقاومت کا، نہ صرف اس تأثر کو جو خیالی طور پر قائم کیا گیا تھا حزب اللہ نے باطل قرار دیا مقاومت نے، بلکہ ان کے منصوبوں کو باطل قرار دیا، وہ منصوبے جن پر بہت زیادہ مطالعہ ہوا تھا، بڑے بڑے ادارے معمور تھے اور ان ممالک کے چوٹی کے افراد نے بیٹھ کر ان پر مطالعہ کیا ہوا تھا تاریخ کی روشنی میں اور حقائق کی روشنی میں، ان کے بقول زمینی حقائق کی روشنی میں جو مطالعہ کر کے انہوں نے منصوبہ بندی کی تھی، وہ منصوبے سارے مقاومت نے ان کے باطل کر دیے، ان منصوبوں پر نظر ثانی ہوئی ہے ابھی، یہ درست نہیں ہے، اس طرح سے نہیں ہم آگے بڑھ سکتے. یہ اثر جو ان کے پس منظر میں رونما ہوا، اثر دیگر جو مقاومت اسلامی کا علاقائی طور پر یا عالمی طور پر مترتب ہوا ہے وہ یہ ہے کہ اسی لبرلزم کی تند لہر نے، اس موج نے جو اٹھی بہت تندی کے ساتھ اٹھی، یعنی جان بوجھ کے اس کو ایک اندھی کی شکل کے ساتھ اس کو اٹھایا گیا ہے. ظاہر ہے اگر اس کو جس طرح سے اس کا ظاہر لگتا ہے کہ لبرل ہے، حقیقتاً لبرل نہیں ہے، نام اس کا لبرل ہے لیکن اس کے اندر انتہا پسندی ہے. لبرلزم ایک تضاد ہے، ایک پیراڈاکس ہے، اگر آپ اس کو دیکھیں بظاہر نام لبرل ہے لیکن اندر خشونت ہے، اس کے اندر انتہائی تندی ہے، اس کے اندر انتہا پسندی ہے. آپ اپنے ملک کے سب سے بڑے لبرل کی باتیں سنیں، کس لہجے میں بات کرتے ہیں پاکستان میں، مثلا ایک نمونہ ہے آپ کے سامنے، سب سے بڑا روشن خیال ادعا کرنے والا آدمی مثلا آپ کا پریزیڈنٹ، سب سے بڑا معتدل آدمی، اعتدال پسندی کا حامی مثلا، لبرلزم کا حامی، اس کے لہجہ سنیں، اس کی بات کا انداز سنیں، اس میں کہیں لبرلزم نظر آتا ہے، اس میں کہیں اعتدال نظر آتا ہے، اس میں یعنی کبھی بھول کے معتدل بات کی ہو کسی بھی شعبے میں، سیاست میں، سیاستدانوں میں، رقیب کے بارے میں، مثلا یہ لبرلزم ہے، اس کو لبرلزم کہتے ہیں، یہ اعتدال پسندی ہے، ہم کچل کے رکھ دیں گے، ہم تہس نہس کر کے رکھ دیں گے، ہم لٹکا کے رکھ دیں گے، ہم پھڑکا کے رکھ دیں گے، یہ اڈوں والی باتیں کرنا یہ لبرلزم ہے. جو کچھ آپ نے دیکھا بلوچستان میں ہو، یہ لبرلزم ہے. جو کچھ سیاستدانوں کے ساتھ ہو رہا ہے، یہ لبرلزم ہے. جو کچھ
مذہبیوں کے ساتھ ہو رہا ہے, وہ لبرلزم ہے, جو کچھ مذہب کے ساتھ ہو رہا ہے وہ لبرلزم ہے. لبرلزم ایک منافقت کا چہرہ ہے, نقاب ہے جو صحیح نہیں اوڑھ سکے. بسا اوقات ہوتا ہے انسان کو ایک نقاب دیا جاتا ہے, اوڑھ لے, بے ڈنگا اوڑھ لیتے ہیں. صحیح طور پر یہ منافقت کا لبادہ بھی نہیں اوڑھ سکے لبرلزم کا. انتہائی خشونت, انتہائی سختی اس کے اندر پورے وجود کے ساتھ, انتہا پسندی اس کے اندر موجود ہے. لہذا لبرلزم کی لہر آپ دیکھیں جس تندی کے ساتھ ہے, کچلنا, مسلنا, یہ ان کے نعروں میں شامل ہے, یہ ان کے شعار میں شامل ہے. یہ لبرلزم کی لہر جس تندی کے ساتھ اٹھی اس نے بہت تباہ کن اثرات بھی دکھائے ہیں. لبرلزم ایک پرانا تفکر ہے, بہت قدیمی تفکر ہے. اگر ہم اس کو دیکھیں تو پوری دنیا میں ہے, اتفاقاً اس کی جڑیں مشرق میں ہیں. لبرلزم کی جڑیں, تاریخی جڑیں اس کی, مغرب نے اس کو پالا ہے, اس کو نئے سرے سے تعمیر کیا ہے, تعمیر نو کر کے اس نے پھر مشرق کو تحفہ دیا ہے. لبرلزم یعنی یزیدیت, میں بعض اور گفتگو کے اثنا میں بھی اس نقطے کی طرف اشارہ کیا ہے, ابھی ایسی کوئی فرصت نہیں آئی کہ باقاعدہ طور پر شواہد کی روشنی میں اس کی صحیح علمی وضاحت ہو, فکری وضاحت ہو کہ کس طرح یزیدیت لبرلزم ہے. یہ لیکن یہ آپ باور کر لیں کہ جس کو ہم یزیدیت کہتے ہیں وہ ہو بہو, کسی بال برابر فرق نہیں ہے لبرلزم اور یزیدیت کے اندر. یزید لبرل تھا, پہلا لبرل جو حکمران, پہلا لبرل حکمران آپ کے ہیں وہ یزید تھا. بعد میں خوب مغربیوں نے اس کو اپنا مغربی رنگ چڑھا کر اس کو آزاد خیالی یا اعتدال پسندی یا اس کو اس طرح کا نام دے کر دوبارہ مشرق کو یہ تحفہ روانہ کیا ہے, اور اس کے اندر عرض کیا کہ بہت ہی تندی کے ساتھ اس کے اندر انتہا پسندی کے عنصر شامل ہے. انتہا پسندی کو ختم کر کے لبرلزم لانا ہے. انتہا پسندی سے دو گنا, یعنی مذہبی انتہا پسندی, بقول ان کے مذہبی انتہا پسندی کے خلاف لبرل انتہا پسندی جو اس سے کئی گنا تندتر ہے, کہیں زیادہ اس سے تندتر ہے. اس نے مخرب اثرات بہت ڈالے ہیں لبرلزم کی تندی اور انتہا پسندی نے. یہ جو لیبرل طاقتیں, مثلا لیبرل ڈیموکریسی اور اتنی خشونت جو عراق میں ہو رہی ہے, لیبرل ڈیموکریسی اور افغانستان کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے, قتل عام انسانیت کا, کیوں یہ کہ لیبرلزم لانا ہے ہم, بشریت کا قتل عام, بے گناہوں کا قتل عام, سیولین کا قتل عام, بچوں کا, خواتین کا قتل عام, اور گھروں کو مسمار کرنا, محلوں کو خاک کا ڈھیر بنا دینا, خوب یہ لبرلزم کا ایک ذریعہ ہے جس کے ذریعے سے یہ پھیل رہا ہے. تندی اگر دیکھیں آپ کو فاشزم میں اتنی تندی نظر نہیں آئے گی. تاریخ میں بہت ساری ایسی حرکتیں رہی ہیں, تحریکیں رہی ہیں یا سلسلے رہے ہیں جن کے اندر بہت زیادہ خشونت نظر آتی ہے ہمیں. بقول علامہ اقبال کے کہ 100 بار حضرت انسان کی قبا چاک ہوئی ہے ان لوگوں کے ہاتھوں, اسکندر اور چنگیز کے ہاتھوں سے جہاں میں 100 بار ہوئی حضرت انسان کی قبا چاک. اسکندر اور چنگیز واقع کچھ بھی نہیں ہے موجودہ لبرلزم کی خشونت کے سامنے اور لبرلزم کی انتہا پسندی کے سامنے. اس نے تباہ کن جو اثرات ڈالے, ایک اثر لبرلزم کی اس تندی کا وہ یہ تھا کہ عام مسلمان, امت مسلمہ پر اس کے بہت مخرب اثرات پڑے ہیں. خوف, ہراس, دہشت, وحشت, یہ سایہ بن کر مسلم امہ پر چھا گیا ہے اس لبرلزم کی تندی کی وجہ سے, خشونت کی وجہ سے. آپ اپنے ملک میں اس کو محسوس کر سکتے ہیں, خوف کا سایہ نامرئی ہر دل کے اندر بیٹھا ہوا, ہر دل کے اندر بیٹھا ہوا کہ ادنا حرکت سے آپ کو تہس نہس کر دیا جائے گا, معمولی سے جنبش سے آپ کو قلقمہ کر دیا جائے گا, اور کر بھی دیتے ہیں. جو نہیں ہے کہ شوخی مذاق بھی نہیں کرتے, جو کہتے ہیں کر دیتے ہیں. اگر وہ کہتے ہیں ہم مثلا پھڑکا دیں گے تو پھڑکا دیتے ہیں. پھر وہ
اسی وجہ سے کہ یہ یقین کر لیں, باور کر لیں کہ ایسے ہوتا ہے ان کے ساتھ. اس نے ایک عقب نشینی کروائی پوری امت مسلمہ سے, اور خصوصاً اہل فکر امت مسلمہ میں جو صاحبان فکر تھے, صاحبان نظر تھے, ایک واضح عقب نشینی کی انہوں نے لبرلزم کی اس تندی کے مقابلے میں, اس تہاجم کے مقابلے میں, اس یلغار کے مقابلے میں ایک واضح عقب نشینی آپ کو نظر آئی. بڑے بڑے لوگ, اہل قلم, اہل فکر, اہل نظر, میں عوام کی بات نہیں کر رہا, وہ بعد میں اس کی طرف اشارہ ہوگا, خواص کی بات کر رہا ہوں. مثلا امت مسلمہ میں جو لوگ کوئی قائدانہ رول رکھتے ہیں کسی بھی لحاظ سے, یا قلمی طور پر, فکری طور پر, علمی طور پر, نظری طور پر, سیاسی طور پر, جن کو بھی کسی قسم کا علاقائی طور پر یا محلی لوکل طور پر یا ملکی سطح پر یا بین الاقوامی سطح پر تھوڑا بہت جن کو رول کوئی حاصل ہے, انہوں نے واضح عقب نشینی کی, جس کا ایک نمونہ آپ کو ایران میں نظر آیا. ایران میں بھی ایک اسلامی لبرلزم کے نام سے ایک چیز سامنے آتی ہے, ایک انقلابی ملک میں, توجہ کریں, جہاں سے مقاومت اسلامی جنم لیتی ہے, خود اسی سرزمین کے اندر اس روح و وحشت, اور اس نے اتنا اثر دکھایا کہ واضح طور پر ایک طبقہ پیدا ہوا, البتہ اس کی پشتی بانی بھی کی گئی ساتھ, ایک طبقہ پیدا ہوا جس نے اسی چیز کو, جیسے یہاں پاکستان میں مثلا کہا جائے کہ اگر آپ نے بات نہ مانی, اگر آپ نے یہ نہ کیا, اگر آپ نے فلاں کام نہ کیا تو آپ کا تورا بورا بنا دیں گے, وہ بھی یہاں تورا بورا بننے کے ڈر سے سب کچھ کیا. ایران میں بھی ایک طبقہ اس طرح سے پیدا ہوا, وحشت زدہ, خوف زدہ, دہشت زدہ طبقہ, جس نے بہت واضح عقب نشینی اختیار کی ہے, بہت واضح. یہ نقطہ سن لیں کہ بسا اوقات انسان کو اپنے معاصر زمانہ کو سمجھنے کے لیے یہ چیزیں بہت اہم ہوتی ہیں, حالات کو پرکھنے کے لیے, اور خصوصاً جب ہم ایک میڈیا کی یلغار کی زد میں بھی ہیں تو پھر حقائق اکثر ہمیں اسی آنکھ سے نظر آتے ہیں, اوجھل رہتے ہیں. ایک طبقہ تھا جس نے واضح عقب نشینی کی, یہ وہ طبقہ تھا جو امام رضوان اللہ علیہ کے ہمراہ تھا, ساتھ تھا یہ طبقہ. چونکہ امام ایک نڈر اور بہادر رہبر تھے, شجاعت امام کے کلمے کلمے سے ٹپکتی تھی, نفس نفس کے اندر امام کی شجاعت تھی بہت, یعنی اس طرح سے لگتا تھا کہ خوف اس انسان کے قریب نہیں گیا, اور خوف نامی لغت سے اصلاً آشنا نہیں ہے یہ شخص. میں نے آپ کی خدمت میں پہلے یہ ماجرا ذکر کیا بلوچستان کے ایک سردار کا, کہ اس کے گھر میں میں گیا تو اس کے تصویر لگی ہوئی تھی اپنی کرسی کے اوپر اور اپنے خاص کمرے میں, دفتر جو انہوں نے بنایا ہوا تھا, تو انہوں نے, میں نے تصویر دیکھنا شروع کی تو انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ آپ تعجب کرتے ہوں گے کہ یہ میرے گھر میں کیا تصویر کیسے آ گئی. میں نے کہا تعجب تو ہے کہ آپ میں اور اس تصویر میں کوئی تناسب نہیں نظر آتا مجھے, تو یہ یہاں کیسے ہے؟ تو کہا کہ ٹھیک کہتے ہیں آپ, میں ان کو مرجع تقلید نہیں مانتا, ان کو وہ نہیں مانتا جو آپ مانتے ہیں, جو ان کو میں وہ نہیں مانتا, ان کو ولی فقی یا وہ چیز نہیں ہے یہ. پھر کیوں لگائی ہوئی یہ تصویر؟ کہا اس لیے کہ ہماری زندگیاں اس طرح کی ہیں, لڑائی جھگڑا اور جس طرح سے ہیں قبائلی. تو انہوں نے کہا کہ میں نے یہ تصویر اس وجہ سے لگائی ہوئی ہے, اس وقت امام زندہ تھے, کہا میں نے یہ تصویر اس وقت لگائی ہوئی ہے, اس وجہ سے لگائی ہوئی ہے کہ اس تصویر کو جب میں دیکھتا ہوں, صبح آ کر سب سے پہلے کہا میں اس تصویر کو دیکھتا ہوں, اس تصویر کو دیکھنے سے میرے اندر شجاعت پیدا ہوتی ہے, بہادری پیدا ہوتی ہے. یہ اس کے الفاظ تھے کہ میرے نزدیک اس زمین پر اس سے بڑا بہادر انسان کوئی بھی نہیں ڈرتا کسی سے بھی, نہ اپنے سے نہ غیر سے ڈرتا ہے. دیکھیں ایک خوف ہوتا ہے, ممکن ہے ایک شخص امریکہ کے مقابلے میں ڈر جائے لیکن اپنی قوم کے مقابلے میں نہیں ڈر سکتا, کمزوریاں مختلف ہوتی ہیں. عموماً آپ نے دیکھا ہوگا یہ بہت فن خان قسم کے لوگ جو باہر روب داب رکھتے ہیں معاشرے میں, اپنا بیویوں سے بہت ڈرتے ہیں اکثر, جس کا باہر زیادہ روب ہوتا ہے, گھر میں اتنا روب نہیں ہوتا. دیکھا ہوگا نمونے آپ کے سامنے ہوں گے, اس بیوی سے بہت ڈرتے ہیں. اب اسی طرح کا آپ دیکھ لیں گے, ممکن ہے ایک شخص اسرائیل سے نہ ڈرتا ہو لیکن مسلمانوں سے بہت ڈرتا ہو, اپنی قوم سے بہت ڈرتا ہو, اپنے مقلدین سے بہت ڈرتے ہوں کہ اگر ہم نے یہ مجمع مثلا ہمارے مخاطبین اٹھ جائیں گے, یہ بھی خوف ہے انسان کے اندر.
مرید ہمیں چھوڑ جائیں گے، مقلد ہمیں چھوڑ جائیں گے، شاگرد ہمیں چھوڑ جائیں گے، یہ سرمایہ دار ہمیں چھوڑ جائیں گے، خمس دینے والے ہمیں چھوڑ جائیں گے، ہماری مالی مدد کرنے والے ہمیں چھوڑ جائیں گے، ڈونرز ہمیں چھوڑ جائیں گے، یہ خوف ہے ایک. دعا جو آپ ہمیں سکھائی گئی ہے اس ماہ مبارک رمضان کی، ایک دعا پڑھا کریں اس دعا کو، دعائے افتتاح ہے، تھوڑی سی فرصت باقی ہے ماہ مبارک کی، اس سے فائدہ اٹھائیں. دعائے افتتاح اس کو غور سے پڑھیں، بہت ہی بامانہ اور باعظمت دعا ہے. اس کے ایک حصے میں کہا گیا ہمیں کہ خود حضرت حجت اجل اللہ تعالی فرجہ شریف سے منقول ہے یہ دعا. اس دعا میں حضرت نے ہمیں خود ادب سکھایا کہ دعا کرو امام زمانہ کے لیے اس طرح سے کہ اللہم اظہر بہی دینکا و سنت نبیک، اے پروردگار امام زمانہ کے وجود مقدس کے ذریعے اپنے دین کی مدد فرما، نصرت فرما، تائید فرما، اور ان کے وجود مبارک کے ذریعے سے اپنے نبی کی سنت کو احیاء کر. اس کے بعد یہ جملہ آتا ہے کہ حتی لا یستخفی شیء من الحق مخافت احد من الخلق، کہ پروردگارا اپنے دین کی اتنی تقویت فرما، اپنے دین کو اتنا مقتدر فرما وجود مبارک حضرت حجت سے کہ مخلوق کے خوف سے ذرا برابر حق پنہان نہ رہے، مخلوق کے خوف سے. اس کو فہرست بنائے اگر اسی ایک جملے کو، بہت طولانی فہرست بنتی ہے کہ مخلوق کے کتنے خوف ہیں، کتنی قسمیں خوف مخلوق کی جس کی وجہ سے حق پنہان رہتا ہے، نمایاں نہیں ہوتا. بہت تقیہ اسی خوف کی وجہ سے تقیہ کرتے ہیں. ایک تقیہ ہے دشمن کی وجہ سے کہ وہ بھی مخلوق خدا ہے، دشمن دین، لیکن اگر آپ عملی طور پر تقیہ کو دیکھیں تو اتنا تقیہ دشمنوں کے خوف سے نہیں ہے جتنا اپنوں کے خوف سے ہے. مثلا آپ ممبر پہ بیٹھا ہوا ایک خطیب دیکھیں، وہ ان مسلح حملہ وروں سے اتنا نہیں ڈرتا جتنا اپنے مجمع سے ڈرتا ہے کہ مبادہ ان پر گران گزرے، مبادہ انہیں کوئی بات چوب جائے، مبادہ انہیں ان کے ملالت کا باعث بنے، ان کے اعتقاد کے خلاف کوئی بات نہ میرے منہ سے نکل جائے، ان کے آداب کے خلاف میرے منہ سے کوئی نہ بات نکل جائے، ایسی بات جو ان کی خوشنودی کے خلاف ہو ایسی بات نہ نکل جائے. لہذا پورا خطاب اس کا تقیہ سے مالا مال ہوتا ہے، بھرا ہوا ہوتا ہے، تقیہ ہی تقیہ ہوتا ہے اس کے اندر، خوف ہی خوف ہوتا ہے اس کے اندر. یہ خوف جہان اسلام پر اس قدر آپ کو پہلے نظر نہیں آئے گا جتنا آج اعتدال پسندی نے یہ خوف ایجاد کیا ہے. یہ بہت، میں نے کہا تضاد ہے اس کے اندر، نعرہ اس کا دیکھیں اور اس نے جو رعب و وحشت ایجاد کی ہے. مثلا آپ ضیاء الحق کا زمانہ دیکھیں جو واقعا استبداد کا ایک کھلا نمونہ تھا، لیکن اس وقت اتنا خوف نہیں تھا. ضیاء الحق کی اوج قدرت میں، جب یہ مستبد حکمران اوج میں تھا اپنی طاقت اور قدرت میں، این اسی وقت شیعہ قوم اسلام آباد میں اکٹھی ہوئی اور بے خوفی کا مظاہرہ کیا. اب اس کے جو اہداف مقاصد یا وہ تھے وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن آپ دیکھیں لاکھوں لوگ وہاں اکٹھے ہوئے کیپیٹل میں، اکٹھے ہو کر ایک چیز کا مظاہرہ کیا کہ ہم مارشاء اللہ کا دور، توجہ کریں آپ، مارشاء اللہ کا دور، استبداد کا دور، اور اس میں ایک ملت نے اٹھ کر بے خوفی کا مظاہرہ کیا کہ ہم نہیں ڈرتے. اس کی وجہ سے یہ تھی کہ اس مارشاء اللہ نے یا اس استبداد نے اتنا رعب نہیں ایجاد کیا تھا جتنا آج کی اعتدال پسندی نے ایجاد کیا ہے. آج آپ کو جلسے جلوس خالی نظر آتے ہیں، ابھی قدس ریلی میں دیکھ لینا، ضیاء الحق کے زمانے میں بھی قدس ریلیاں ہوتی تھیں، اگر تصویریں ہوں، موویاں ہوں تو ان کو بھی دیکھ لیں. آج اعتدال پسندی کے زمانے میں، لبرلزم کے زمانے کے بھی قدس ریلیاں دیکھ لیں آپ. ضیاء الحق کے مارشاء اللہ کے دور میں لوگوں کو اتنا خوف نہیں تھا قدس ریلی میں آنے کا جتنا اعتدال پسندی اور لبرلزم کے زمانے میں اب ریلی میں آنے سے خوف نہیں آتے. یہ خوف کا سایہ پورے عالم اسلام پر چھایا ہوا ہے،
اور اس کی وجہ سے ایک بڑے طبقے نے جو پہلے آگے تھا اس نے عقب نشینی کی واضح اور آشکارا، میں نے ایران کی مثال دیا، نمونہ پیش کیا آپ کی خدمت میں، اور اس کے بعد پھر آپ دیکھ لیں پورے عالم اسلام میں بھی یہ ہوا اور عالم تشیع میں بھی یہ ہوا. مثلا افغانستان میں آپ دیکھیں انتہائی مذہبی جنون کی حد تک حالت پہنچ چکی تھی افغانستان کے اندر. لبرلزم کے ہاتھوں وہ جنون ٹھنڈا بھی پڑ گیا اور وہ جنون خوف میں بدل گیا ابھی. اور واضح اور اشکارا عقب نشینی کی اس مذہبی دھڑے نے یا اس مذہبی تحریک نے جو افغانستان میں تھی. مثلا کشمیر میں آپ دیکھیں، کشمیر کے جہاد میں، یا چونکہ نام تو جہاد رکھا ہوا تھا نا کشمیر جہاد، ابھی آج کل نہیں کہتے کشمیر جہاد، آپ کہتے ہیں مسئلہ کشمیر، اس وقت جہاد کشمیر تھا. خب جہاد اسلامی اصطلاح ہے، اسلامی ٹرم ہے، اس کے اندر مذہبیت اور اسلامیت ہے لفظ جہاد کے اندر. کشمیر کے اندر دخیل عناصر نے واضح عقب نشینی اختیار کی ہے، آشکارا عقب نشینی اختیار کی ہے، لبرلزم کے ہاتھوں اور اعتدال پسندی کے ہاتھوں، البتہ اعتدال پسندی کے اندر چھپی ہوئی انتہا پسندی کے ہاتھوں، یوں کہوں میں اعتدال پسندی کی منافقت کے اندر جو انتہا پسندی ہے اس کے ہاتھوں. ورنہ آج لائن سامنے بٹھا کے بات کر لیں، کسی میڈیا میں بات کر لیں کہ آیا مذہبیوں نے زیادہ انتہا پسندی ہے یا مذہبیوں کے اندر انتہا پسندی ہے، حتی وہ جنونی مذہبیوں کو دیکھ لیں یا اعتدال پسندوں کے کاموں میں زیادہ انتہا پسندی ہے، آپ کو واضح نمونے نظر آئیں گے کہ ان کے اندر زیادہ انتہا پسندی ہے. مثلا آپ فرقہ واریت میں دخیل دیکھ لیں، فرقوں کو دیکھ لیں یا افراد کو دیکھ لیں، وہ پھر ایک دوسرے کا وجود برداشت کر سکتے ہیں باوجود اس کے ایک دوسرے کی جان کے قاتل ہیں اور ایک دوسرے کے لیے کوئی دل میں جگہ نہیں ہے، لیکن پھر بھی برداشت کر لیں گے. لیکن یہ اعتدال پسندی کے اندر چھپی ہوئی منافقانہ انتہا پسندی یہ کسی کے وجود کو برداشت نہیں کر سکتا، اس کے اندر زیادہ شدت ہے. خب آپ افغانستان سے عقب نشینی دیکھیں، کشمیر سے عقب نشینی دیکھیں، ایران کے اندر ایک واضح بڑا طبقہ جو امام کے ساتھ تھا اتفاقاً، یہ طبقہ کوئی غیر مذہبی لوگ نہیں تھے، اس کے اندر روحانی تھے، اس کے اندر علماء بھی تھے، اس کے اندر بڑی بڑی شخصیات ہیں، بڑے بڑے نام ہیں، بعضوں کو آپ جانتے بھی ہیں. خب انہوں نے واضح اشکارا عقب نشینی کی اس لبرلزم کی انتہا پسندی کے نتیجے میں، اور یہ سب سے بڑا مخرب اثر تھا اس لبرلزم کا جو پوری امت کے اندر، یہ میں نے خواص کی بات کی، عوام کے اندر بھی آپ دیکھیں اس کے مشابہ اثرات یا اس سے زیادہ اثرات پڑے ہیں. نمونہ اس کا یہی ہے کہ آپ اگر کوئی بھی آج ایسا اصلاحی تعمیری اقدام کرتے ہیں اس میں جھجکتے ہیں لوگ آنے سے، خصوصاً مذہب کو ایک دہشت کی علامت کے طور پر سمجھا جاتا ہے. خود مذہبی بھی آہستہ آہستہ باور کر رہا ہے کہ گویا مذہبی ہونا انتہا پسندی کے ساتھ مساوی ہے یا دہشت گردی کے ساتھ مساوی ہے. مقاومت اسلامی کا ایک بہت بڑا اثر ایسے زمانے میں مقاومت کا ظہور کہ جب لبرلزم نے تمام اسلامی اکثر اسلامی خواص کو اور تحریکوں کو عقب نشینی پر مجبور کر اور خوف ان کے اوپر طاری کر دیا، عین اسی وقت مقاومت اسلامی کا ظہور یہ کارنامہ کیا اس نے آ کر کہ یہ بادل چھٹ گئے خوف کے اور لبرلزم کی منافقت کو عیا کر دیا. یعنی عین اسی وقت نہ کہا کہ نہ فقط عقب نشینی نہیں کی مقاومت اسلامی نے اور فقط پائیداری دکھائی استقامت دکھائی بلکہ آگے بھی بڑھے، اس سے چند قدم آگے بھی بڑھے، عین اس زمانے میں جب یہ دنیا لبرلزم کے بقول انہوں نے تسخیر کر لیا تھا، اس دنیا کو مشرق و مغرب کو تسخیر کر لیا تھا، ایسے زمانے میں ظہور مقاومت یہ بہت اہمیت رکھتا ہے. اس اثر کو نمایاں کرنے کے لیے ضرورت ہے اہل فکر کی، اہل سخن کی، جو تحلیل و تجزیہ کر سکتے ہوں، حقائق سے آشنا ہوں، وہ آئیں آ کر اس کو دنیا کے سامنے بیان کریں. اور یہ ہوا ہے، آپ دیکھیں بہت حوصلے بڑے ہیں، یعنی بھاگتے ہوئے میدان جنگ سے، نبرد سے، چونکہ تہذیبوں کے تصادم میں بہت لوگ بھاگے ہیں اور پیٹھ دکھائی انہوں نے میدان کارزار کو، بھاگتے ہوئے ناگہان مقاومت کی وجہ سے ان کے قدم رک گئے ہیں اور
یہ باور کر لیا ہے کہ نہ نجات فرار میں نہیں ہے، اور جس قدر خوف کا سایہ پھیلایا گیا ہے اس قدر نہیں ہے، خوف خوفناک عالم نہیں ہے، خطرہ اس حد تک نہیں ہے جس حد تک کہا جاتا ہے یا جس حد تک تأثر دیا گیا ہے۔ سابقہ ایک گفتگو میں، معلوم نہیں یہاں وہ گفتگو ہوئی آپ کے سامنے یا نہیں ہوئی، لیکن دوسری جگہ پر ہوئی ہے، میں نے عرض کیا تھا کہ جنہوں نے سنی ہے وہ گفتگو، وہ ذہن میں اگر لائیں اس گفتگو کا یا اس اقتباس کو، کہ ابو غریب جیل میں یا گوانتنامو میں جو کچھ ہوا یا اس کے مشابہ جہاں بھی جو کچھ ہوا، یہ جان بوجھ کر کیا گیا تھا ابو غریب جیل میں۔ اسی امت مسلمہ کے مسلمان تھے، بلاخر آپ یہ دیکھیں گوانتنامو میں بھی مسلمان ہیں اور ابو غریب میں بھی مسلمان ہیں، مسلمانوں کو لے کر گئے، وہ کچھ چن کے ان میں سے دہشت گردوں کو نہیں لے گئے، بے گناہ عورتوں کو لے گئے، بچوں کو لے گئے، بوڑھوں کو لے گئے، بلاخر جو مسلمان ہاتھ چڑھا اسے اٹھا کر لے گئے۔ ابھی کتنی تعداد بے گناہ، خود کہہ کر جی یہ بے گناہ ہے واپس کر دی کہ ان کا کوئی جرم نہیں ہے، یہ نہ القاعدہ سے یہ تعلق رکھتے ہیں، نہ طالبان سے تعلق رکھتے ہیں، نہ ان کا دہشت گردی سے تعلق ہے، ان کا کوئی رول نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، پوچھ گچھ کی اور بھیج دیا۔ انہیں جستجو کے لیے، تحقیق کے لیے نہیں لے گئے تھے، وہ تو یہاں بھی کی جا سکتی ہے، گوانتنامو میں جا کر یہ اعتراف کریں گے، راز اگلیں گے، ابو غریب میں جا کر یہ اعتراف کریں گے۔ ابو غریب اعتراف کی جیل نہیں ہے، گوانتنامو بے یہ اعتراف کی جیل نہیں ہے، یہ جیل وہ یہاں بھی قائم کی جا سکتی تھی اور مخفی طور پر بھی یہ کام ہو سکتا تھا، اس طرح سے کہ اصلا کانوں کان کسی کو خبر نہ پڑے، یہ کام کر سکتے ہیں، ان کے پاس ایسے وسائل موجود ہیں کہ مخفیانہ طور پر، پنہانی طور پر یہ کام انجام دے، کچھ عناصر کو پکڑ کر انہیں انویسٹیگیٹ کرے اور ان سے دوسرے معلومات لے کر، جس طرح سے ہوتا ہے بڑے بڑے گروہوں کو اسی طرح سے پکڑا جاتا ہے، مسلح گروہ ہوں یا فرض کریں منشیات میں ملوث گروہ ہوں، ان کو اسی طرح ان کے اندر رسوخ کیا جاتا ہے، جاسوس بھیجے جاتے ہیں اور وہ اندر سے ان کا کھوج لگا لیتے ہیں، لیکن کھل مکھلا پکڑ کر لے جاتے ہیں جیل میں، پھر اس جیل کے عقوبت خانے میں، اس عقوبت خانے میں بدترین شکنجے، انسانیت سوز شکنجے کر کے پھر ان کی تصویریں اور موویاں بھی بنتی ہیں، یہ سوچنے کی بات ہے۔ آپ دیکھیں کہ ایک تھانے میں تصویر نہیں لینے دیتے، تھانے میں اتنی حفاظت بھی نہیں ہے، آج کل تصویر لینے کے امکانات زیادہ ہیں، لیکن اس کے باوجود پولیس اگر کسی عام مجرم کو پکڑ کر تھپڑ مار رہی ہو تو وہ تھانے دار تصویر نہیں لینے دیتا، عام سپاہی تصویر نہیں لینے دیتا۔ ایک مخفی جیل، پنہانی جیل، اس کے عقوبت خانے میں، اور وہ بھی انتہائی حساس زمانے کے اندر جب سینسرشپ ہے پورے میڈیا کے اوپر، کہ کوئی ایسی خبر، عام سی بھی خبر نہیں آپ نے دنیا کو بتانی، عین اسی وقت مخفی ترین، پنہان ترین تصویریں، وہ بھی کیمرہ بھی اندر جاتا ہے، مووی کیمرہ جاتا ہے، اور وہ بھی ایک ٹی وی چینل کا فوٹوگرافر اندر جاتا ہے اور جا کر تصویریں بنا کر سامنے لاتا ہے، اور پھر وہ عالمی میڈیا کو بھی دیتا ہے، ساری دنیا کو وہ تصویریں دکھائی بھی جاتی ہیں۔ یہ کوئی مطبوعاتی اتفاق نہیں ہے، یہ میڈیا کے عالم میں کوئی روٹین کی کاروائی نہیں ہے جو ہوئی، بلکہ یہ ایک عمدی کام تھا، یعنی اس جیل میں یہ عقوبت خانہ بنایا گیا، اس عقوبت خانے میں یہ تصاویر باقاعدہ بنائی گئیں تاکہ دنیا کو باہر بتائیں، کیا بتائیں، یہ وہ لبرلزم کا اندرونی منافقانہ چہرہ تھا جو ان تصویروں نے عیاں کیا۔ میں اسی تندی کی طرف اشارہ کر رہا ہوں، اسی خشونت کی طرف اشارہ کر رہا ہوں۔ مذہبیوں کے ہاتھوں بھی انہوں نے سر کٹتے ہوئے بتائے، بعد میں خود پتہ چل گیا جی کہ ایک شخص تھا امریکہ میں بیٹھ کر اس نے یہ تصویریں ایڈٹ کی ہیں، سر خوب آج کل ہو سکتا ہے، جو لوگ آشنا اس فیلڈ سے جانتے ہیں کہ یہ کام ہو سکتا ہے۔ کوئی مستند حوالہ آج تک نہیں دیا جا سکا کہ مذہبیوں نے اس طرح کی خشونت کی ہو، اس طرح کی تندی کی ہو، اس طرح کی انتہا پسندی انجام دی ہو، جس طرح ابو غریب جیل میں ہوا یا جس طرح گوانتنامو بی میں ہوا، بے میں ہوا۔ یہ کاروائیاں عمدی تھیں تاکہ اس کے اندر ایک پیغام تھا، پیغام خوف کا تھا، اور اس خوف کے بعد ایک عقب نشینی متوقع تھی جو ہوئی، عملاً ہوئی، یعنی ان تصویروں نے اپنا اثر دکھایا۔ ان تصویر مثلاً تورا بورا میں کیا تھا، کوئی انسان نہیں بستا تھا، چٹانوں پر بم مارے گئے، بم مار کے ان کی تصویریں، فینٹم طیارے جاتے تھے پہاڑیوں کے اوپر
کیمرے نصب کیے ہوئے ہیں اطراف کی پہاڑیوں میں پہلے سے, جیسے باقاعدہ ایک فلم بنائی جاتی ہے, جس طرح شوٹنگ ہوتی ہے ایک فلم کی, کہ ایک جگہ انتخاب کی لیتی ہے, وہاں پر وہ اداکار پہنچ جاتے ہیں, وہ حرکات انجام دیتے ہیں, ارد گرد کیمرے لگے ہوتے ہیں, وہ ہر زاویے سے اس کی تصویر بنا رہے ہیں. آپ 9/11 کی تصاویر دیکھیں, لگتا ہے یہ اتفاق ہے, ایک اتفاقی حادثے کی اتنی خوبصورت تصویریں, اتنی واضح تصویریں, کون تھا, کتنے سیکنڈ کی بات تھی, وہ کوئی منٹوں میں بھی نہیں ہوا, وہ واقعہ سیکنڈز میں ہوا, ہوا کیا, دونوں جہاز آ رہے ہیں اور دونوں کی مختلف زاویوں سے آپ دیکھیں, مختلف زاویوں سے, آسمان سے بھی لی گئی ہیں تصویریں, زمین سے بھی لی گئی ہیں تصویریں, دائیں بھی لی گئی ہیں, بائیں بھی لی گئی ہیں, اتنی آشکارا تصویریں. خوب یہی کام انہوں نے یہاں بھی آ کر کیا, تورا بورا میں, تورا بورا میں چٹانوں پر اور پہاڑوں پر بم مار کے, وہاں کوئی انسان نہیں تھے اصل سرے سے, یہ بم مار کر پھر ان کی تصویریں پوری دنیا میں نشر کی گئیں, اس لیے کہ وہ دہشت اور دھاک ان کے دلوں میں بیٹھ جائے. وہ جو میں نے پہلے آپ کی خدمت میں ایک ماجرہ عرض کیا, وہ بندر کا, کہ بندر کو جو سدھانے کے لیے جو کام کیا جاتا ہے نا, بندر کو سدھانے کے لیے کتے کو مارا جاتا ہے, کتے کا بچہ پلا اس کو پیٹا جاتا ہے بندر کو سدھانے کے لیے. کبھی اگر بندر تربیت کرنا ہو تو بندر کو نہیں ماریں, جس کو آپ نے سدھانا ہے, جس کو گلے میں کوئی رسی ڈالنی ہے, تو خود اس کو نہیں ماریں, چونکہ اس کو ماریں گے وہ اڑیل ہو جائے گا, لوری زبان کے مطابق وہ کٹڑ ہو جائے گا, کٹڑ. کٹڑ کبھی بھی وہ کام نہیں کرتا جو آپ چاہتے ہیں. کچھ لوگ ہوتے ہیں نا گھروں میں, بچہ جی, باپ کہتا ہے اس کو جتنا مارتا ہوں میری کوئی بات نہیں سنتا. آخر کیسے بات سن, مار مار کے کٹڑ بنا دیا, ابھی اس کو کٹڑ تو کوئی بات نہیں سنتا اس کو. اگر اس کو سمجھانا تھا تو دوسرے کو مارنا تھا, چھوٹے بھائی کو سمجھانے کے لیے بڑے بھائی کو مارو تاکہ چھوٹا سمجھ جائے. عموماً کہتے ہیں نا کہ سنائے بہو کو, کہے بیٹی کو, بیٹی کو سناؤ تو بہو ڈرتی ہے, ورنہ ڈائریکٹ بہو سے کچھ کہو تو وہ آگے سے پھر جواب دیتی ہے. وہ بھی ایک بات یہ کرے گی, دو وہ کرے گی آگے سے. یہ ایک طریقہ ہے ان کا. تورا بورا وہ کوئی واقعہ نہ کوئی چھپا ہوا تھا, کچھ بھی نہیں تھا تورا بورا میں. تورا بورا میں ایک سینریو چاروں طرف کیمرے نصب کر کے, اور ایسے رات کے وقت, دن کے وقت, چونکہ رات کے وقت شعلہ زیادہ نظر آتا ہے, دن کے وقت دھواں زیادہ نظر آتا ہے, دھول زیادہ نظر آتی ہے, ہر چونکہ رات کا دہشت اور ہوتی ہے دن کی دہشت اور ہوتی ہے, بسا اوقات شعلہ دیکھنا چاہیے, بسا اوقات دھواں دیکھنا چاہیے, دونوں قسم کی تصویریں پوری دنیا کو دکھائی گئیں, اور ان تصویروں کا اثر ہوا اتنا. ایک طرف وہ کر کے ٹیلی فون کیا گیا کہ آپ کا بھی تورا بورا بنائیں گے, تو انہوں نے فوراً قبول کر لیا. یہی کام کروایا جاتا ہے کہ عقب نشینی کروانے کے لیے آپ وہی بندر سدھانے کے لیے کتا پیٹیں تاکہ بندر عبرت لے لیتا ہے. یہ کام کیا انہوں نے, اس سے ایک واضح عقب نشینی ہوئی. اب دیکھیں یہاں حزب اللہ کی مقاومت کا اثر اس عالم میں, اس سنہریوں میں آپ دیکھیں حزب اللہ نے کیا کیا ہے. اس اثنا میں حزب اللہ اٹھی ہے, اور اس نے اٹھ کر میدان سے بھاگتے ہوئے کو پکارا ہے کہ واپس آ جاؤ, اتنا بھی خوف نہیں ہے جتنا تمہارے دلوں میں بیٹھ گیا ہے. عقب نشینی کرنے والوں کو کہا کہ اگر پیش قدمی نہیں کر سکتے تو کم از کم بھاگو بھی نہیں, عقب نشینی بھی نہیں کرو, اپنا مورچہ نہیں چھوڑو, اپنا میدان نہیں چھوڑو. ان قوتوں کو بخوبی احساس ہو گیا ہے کہ عقب نشینی غلطی تھی ہماری. یہ قوتیں آج معترف ہیں, یہ قوتیں, کہ ہم نے عقب نشینی کر کے اشتباہ کیا ہے, غلطی کی ہے, ہم نے نہیں کرنی چاہیے تھی. لبرلزم کے ہوتے ہوئے اعتدال پسندی کے سامنے اتنی عقب نشینی, یہ حزب اللہ کی مقاومت کا ایک دوسرا اثر یا تیسرا اثر ہے جو ان طبقات کے اوپر پڑا ہے. خوب آپ عقب نشینی تو محسوس ہے, آج آپ دیکھیں کہ حوصلے بڑے ہوئے ہیں ان کے, آج لہجہ تبدیل ہو چکا ہے, آج گفتگو کچھ اور انداز کی ہوتی ہے, آج سوچتے لوگ کسی اور طرح سے ہیں. یعنی یقین جانے آج سے مثلا ایک سال پہلے تک جو باتیں کرتے تھے, آج ان کو یہ بات کرتے ہوئے شرم محسوس ہوتی ہے, کل کو جو بہت
ڈٹائی کے ساتھ اور بے شرمی کے ساتھ کہہ دیتے تھے بڑی محفل میں یہ بات، آج شرم محسوس ہوتی ہے ان کو یہ باتیں کرتے ہوئے. یہ مقاومت کا اثر ہے. اور ایسے ہوتا ہے، یہ ایک طبیعی بات ہے. انسان جب دیکھتا ہے کہ اس خوف کے عالم میں اگر ایک ضعیف ڈٹا ہوا ہے تو میں بھی کر سکتا ہوں یہ کام. اسلامی تحریکیں جو ماند پڑ گئی تھیں، جن کی جان نکل گئی تھی، یا آپس کے مسائل کی وجہ سے، یا بیرونی فشار کی وجہ سے، بیرونی پریشر کی وجہ سے، مقاومت کی وجہ سے ان کے حوصلے بلند ہوئے، اور آج وہ لوگ دوبارہ ان راہوں پر واپس آئے ہیں. سوچ کی حد تک واپس آئے ہیں کہ رائے حال یہی تھا، ہم غلطی پر تھے، ہم اشتباہ کر رہے ہیں. ایک اور اثر جو انہی اثرات میں سے ہے اور اہم ہے، وہ یہ کہ عوام کے لیے، خصوصاً رائے عامہ کے لیے، ایک ماڈل کا ہونا بہت ضروری ہے کسی بھی کام میں. مثلا فرض کر لے کہ اگر آپ ترقی کرنا چاہتے ہیں تو ایک ماڈل عوام کو دکھایا جاتا ہے. مثلا فرض کر لیں کہ اسلامی دنیا میں کہا جاتا ہے ملائیشیا میں ترقی ہوئی ہے، ایک ترقی یافتہ ملک ہے. آپ دور رہ کر کہتے ہیں دور کے ڈھول سوانے، قریب جا کر دیکھیں جو ترقی وہاں ہوئی ہے تو شاید حقیقت وہ نہ ہو جو ہمیں دور سے نظر آتی ہے، لیکن یہی جو دور سے منظر نظر آتا ہے اسی کو نظر میں رکھ لیں ہم کہ ایک ترقی پذیر ملکوں میں سے یا اسلامی دنیا میں سے ایسا ملک ہے جس نے ترقی کی. وہ بھی ایک ماڈل ہے، ہر جگہ پیش کیا جاتا ہے، ہر جگہ اس کے بارے میں گفتگو کی جاتی ہے کہ ملائیشیا کی طرز پر ترقی کی جائے. یا مثلا فرض کر لیں کہ یہ پاکستانی حکمران، یہ جب برسر اقتدار آئے، یہ نیا طبقہ، انہوں نے آ کر ترکیہ کو اپنے ماڈل کے طور پر پیش کیا کہ جس طرح ترکیہ میں مثلا ایک سیکولر یا ایک لیبرل یا لائک ماحول بنایا گیا ہے، یہ ہمارا ماڈل ہے، ہم یہ بنانا چاہتے ہیں، پاکستان میں یہ کرنا چاہتے ہیں. بالآخر سامنے ایک چیز ہوتی ہے جس کو نظر میں رکھ کر حرکت کی جاتی ہے، خواہ مذہبی تحریک ہو، کوئی ترقی ہو، جدیدیت کی کوئی تحریک ہو، کوئی علمی تحریک ہو، کوئی نہ کوئی ماڈل سامنے ہونا چاہیے. اگر ماڈل نہ ہو تو حیرت و سرگردانی اس حرکت کے اندر آ جاتی ہے. مثلا فرض کر لیں کہ آپ اگر سیاسی اصلاحات چاہتے ہیں اپنے ملک کے اندر، ایک ماڈل ہو سیاسی اصلاحات کے لیے. سیاسی اصلاحات کے کئی ماڈل دنیا میں اس وقت رائج ہیں. مثلا فرض کر لیں کہ چین سیاسی اصلاحات کا یا اقتصادی اصلاحات کا ایک نمونہ اس وقت دنیا میں چین کو سمجھا جاتا ہے. لہذا ہر ملک چاہتا ہے کہ چین کی طرز پر اپنی اقتصادی پالیسیاں یا اپنا سیاسی نظام استوار کرے تاکہ بالکل ان عالمی مسائل سے الگ تھلگ ہو کر ہٹ کر فقط ملکی ترقی اور رفاہ کے لیے یہ نظام آگے بڑھے. بہت سارے ملک ہیں باقاعدہ ان کے رسمی اور غیر رسمی حلقوں میں یہ بات ماڈل کے طور پر چین کو پیش کیا جاتا ہے، یہ کیا کیا کرنا ہے، جیسے چین ہے مثلا، چین ہمارا ماڈل ہے. امت مسلمہ میں کئی شکلیں ہیں. مثلا ایک تو حکمران ہیں، مسلم حکمران، ان کو بھی ایک ماڈل کی ضرورت ہے. عوام الناس، ان کو بھی ایک ماڈل کی ضرورت ہے. خواص، ان کو بھی ایک ماڈل کی ضرورت ہے. اور ان کے اندر جو مبارزین ہیں، جو اصلاح پسند تحریکیں ہیں امت مسلمہ کے اندر، ان کو بھی ایک ماڈل کی ضرورت ہے. اگر صحیح ماڈل نہ ہو یا غلط ماڈل ہو، یہ کافی ہے کہ آپ کسی بھی تحریک کو، بجائے اس کو منع کریں، آپ ایک غلط ماڈل ان کے سامنے رکھ دیں، آپ وہ خود ہی غلطی کے راستے پر چل پڑیں گے. مثلا پاکستان اگر چاہتا ہے ترقی کرے سیاسی یا اقتصادی میدان میں، کافی ہے کہ ایک غلط ماڈل اس کے سامنے رکھ دیں. آپ روکے نہیں اس کو، روڑے نہیں اٹکائے اس کی راہ میں، اس کو جانے دیں، لیکن جو ماڈل سامنے رکھا ہے، جس کو نظر میں رکھ کر یہ اس طرف گامزان ہوئے ہیں، وہ ایک غلط چیز ہو. خوب، انقلاب اسلامی کے بعد ایک بیداری امت مسلمہ میں پیدا ہوئی، ناقابل انکار بیداری. اس بیداری کے بعد کچھ حرکتیں شروع ہوئیں، تحریکیں شروع ہوئیں. میں تنظیموں کی بات نہیں کر رہا ہوں،
کیونکہ تنظیمیں جمود کا شکار بھی رہتی ہیں اور کم تر حرکت ہوتی ہے تنظیموں میں، لیکن تحریکیں ان کے اندر حرکت تھی اور انہوں نے حرکت کی بھی، مختلف عربی ملکوں میں کی اور غیر عرب ملکوں میں تہ پیدا ہوئیں اور آگے بڑھی انقلاب اسلامی کی بیداری کے بعد. لیکن آہستہ آہستہ ان تحریکوں کو بجائے روکنے کے، چونکہ جس جو خصوصاً تحریکیں تنظیموں کو دبائیں تو مر جاتی ہیں، تحریکوں کو دبائیں تو اور ابھرتی ہیں. کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں نا، انہیں دبائیں تو دب جاتی ہیں، کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جتنا دبائیں اتنا اوپر نکلتی ہیں. یہ فرق ہوتا ہے تنظیموں میں اور تحریکوں میں. تنظیمیں کسی کا حالت دیکھ کر، عبرت لے کر چپ کر کے بیٹھ جاتی ہیں، لیکن تحریکیں وہ اس طرح سے نہیں ہوتی. ان کی صورتحال برعکس ہوتی ہے، انہیں جتنا دبائیں اتنا ابھرتی ہیں. تحریکوں کو غلط راہ پر ڈالنے کے لیے، ان کا رخ موڑنے کے لیے، میں نے یہ وضاحت اس لیے کی ہے کہ بار بار ہمارا ذہن تنظیموں کی طرف نہ جائے، نہ ملکی و نہ عالمی تنظیموں کی طرف، بلکہ تحریکوں کی طرف جائے. انقلاب اسلامی کے بعد جو بیداری کی تحریکیں شروع ہوئیں عملی، اور ہوئیں شرق و غرب میں ہوئیں، ہر جگہ پر شروع ہوئیں، آغاز میں بہت زیادہ تھیں، پھر آہستہ آہستہ بعض دم توڑ گئی اور بعض نے اپنا سفر جاری رکھا. مجھے یاد ہے اوائل انقلاب اسلامی میں وہ ایک ادارہ بنا تھا، بنامی ادارہ تو نہ کہیں بلکہ ایک پلیٹ فارم بنا تھا جس میں تمام دنیا کی تحریکیں، خصوصاً اسلامی تحریکیں، ان کو آپس میں منسلک کرنے کے لیے کوششیں ہوئی تھیں. ایسے ایسے جگہوں سے تحریکوں کے نام سنے جہاں توقع بھی نہیں تھی کہ یہاں مسلمان ہوتے ہیں، پتہ چلا کہ وہاں نہ فقط مسلمان ہیں بلکہ وہاں ایک بیداری کی اور عملی تحریک بھی موٹھی ہوئی موجود ہے. خوب عرض کیا کہ بعض دم توڑ گئیں، بعض مختلف حوادث و مشکلات کا شکار ہوئیں وہ تحریکیں. کچھ ایسی تھیں جن نے دم نہیں توڑا، موت نہیں مری، خودکشی نہیں کی، ختم نہیں ہوئی، لیکن انہیں راستے سے ہٹانے کے لیے ان کا جو سائن تھا، ماڈل تھا، وہ غلط ان کے سامنے رکھ دیا گیا، جس کی وجہ سے ان کا رخ ادھر ہو گیا. آپ دیکھیں بہت نام سامنے آئے، مثلا ان میں سے ایک اسامہ. اسامہ اسلامی دنیا کے اندر ایک کردار، ایک کریکٹر ہے جو باقاعدہ اسی سنیریو کا حصہ ہے جسے خلق کیا گیا. یعنی ضرورت تھی کہ بیداری کی اسلامی تحریکوں کو منحرف کرنے کے لیے، ان کا رخ موڑنے کے لیے، ان کو، چونکہ تحریکوں کی خصوصیت یہ ہوتی ہے کہ جتنا دبائیں اتنا ابھرتی ہیں، کبھی بھی تحریکوں کے ساتھ یہ رویہ نہیں اختیار کیا جاتا جو عقل مند ہوتے ہیں. البتہ بے وقوف کرتے ہیں یہ کام، اس کے نتیجے میں خود ان کے گلے پڑ جاتی ہیں یہ بے وقوفیاں. لیکن انہوں نے اسلامی تحریکوں کا رخ موڑنے کے لیے ایک ماڈل مثلا پیدا کیا. میں نمونہ ایک پیش کر رہا ہوں، اسامہ تنہا نہیں ہے، اسامہ جیسے بہت سارے ایسے کردار ہیں، سب کے اندر، شیعہ کے اندر بھی ہیں، سنی بھی ہیں. یعنی اسامہ جیسی شخصیات شیعہ کے اندر بھی گھڑی گئی ہیں، شیعہ اسامہ بھی ہیں. یوں نہیں کہنا کہ فقط سنی اسامہ ہیں، شیعہ اسامہ بھی بنائے گئے باقاعدہ. یہ امام خمینی رضوان اللہ علیہ کے ایک فرمان میں اور ایک خطاب کے اندر واضح یہ لفظ تھا کہ استکبار نے مرجعیت کی سطح تک افراد پالے ہوئے ہیں، مرجعیت کی سطح تک. اور ظاہر مرجعیت شیعوں کے اندر ہے، سنیوں کے اندر تو نہیں ہے مرجعیت. یعنی استکبار نے جو افراد ٹرین کیے ہیں، تربیت کیے ہیں، پالے ہیں، اور جن کو اپنے حصار میں رکھا ہے اور جن سے ایک ماڈل کا کام لینا ہے، مرجعیت کی حد تک ان کو اوپر لائے ہیں. ورنہ اتنے بڑے مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکتے اگر اتنی تدبیر نہ سوچیں، اس قدر بڑی سطح کے افراد پیدا نہ کریں. بعض افراد سے گفتگو کے دوران یہی عرض ہوا کہ اگر دشمن مثلا تشیع کے اندر انحراف پیدا کرنے کے لیے یہاں تک افراد تربیت کر سکتا ہے، تو ہم تعمیری کاموں کے لیے یہاں تک افراد پیدا نہیں کر سکتے، یا ضرورت نہیں سمجھتے اس سطح کے افراد پیدا کرنے کی.
خوب یہ کام کیا انہوں نے, یہ اسامہ جیسی جیسے لوگ ماڈل بنا کر انہیں دنیا اسلام کے سامنے, بعض علاقائی بعض ملکی بعض قومی, بعض عربوں کے لیے مثلا اور بعض غیر عربوں کے لیے, بعض تشیعوں میں بعض تسنن میں بعض تسنن کے مختلف فرقوں کے اندر اس قسم کے افراد کو باقاعدہ لایا گیا سامنے, ان کو ابھارا گیا. ابھی بھی دیکھیں میڈیا پر ایسے آپ بیٹھ چینل آپ کے سامنے, مجھ سے زیادہ مجھے کبھی کبھی اتفاق ہوتا ہے, آپ صبح شام دیکھتے رہتے ہیں ان کو, مثلا ایک آدمی بالکل ان پڑھ دین کے سلسلے میں, ان پڑھ انگلش آتی ہے اس کو لیکن دین کی الف بے نہیں آتی, چونکہ انگلش اپنے علم ہے, انگریز اس کو زبان سمجھتے ہیں ہم اسے علم سمجھتے ہیں. ہمارے ہاں سب سے بڑی ڈگری جو اہمیت رکھتی ہے, جو منہ کھول کے جواب کہتے ہیں جی انہوں نے انگلش میں ایم اے کیا ہوا ہے, ایک زبان میں ایم اے کیا ہوا ہے, انگلش ایم اے کی کوئی ویلیو نہیں ہے. لیکن پاکستان میں سب سے بڑی ڈگری ایم اے انگلش ہے, چونکہ انگلش ایک زبان نہیں ہے, علم ہے, باقی ساری دنیا میں زبان ہے, خود انگریزوں کے ہاں بھی یہ زبان ہے لیکن ہمارے یہاں علم ہے. انگریزی خوب بولتا ہے فر فر لیکن دین کے مسئلے میں بالکل خالی ہے, لیکن میڈیا لاتا ہے اس کو لا کر, اب وہ اینڈ شیڈ ادھر ادھر کی باتیں کر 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 کے پھر آپ کے شہر میں بھی ایسے لوگ موجود ہیں جن کو میڈیا نے اتنا پروان چڑھایا ہے, چونکہ دیکھتے ہیں مثلا بریلویوں کو, ظاہر ہے بریلویوں کو دیوبندی ماڈل نہیں دے سکتے, یہ احماقت ہے, وہ اتنی نہیں ہے احمق, ٹھیک ہے دشمن احمق ہے لیکن اتنا احمق نہیں ہے کہ دیوبندیوں کو بریلوی اور بریلویوں کو دیوبندی ماڈل دے گا, بریلویوں کو بریلوی ماڈل دینا ہے دیوبندیوں کو دیوبندی ماڈل دینا, تو ظاہر سی بات ہے کہ شیعوں کے لیے بھی پھر بریلوی یا دیوبندی نہیں ہوگا, شیعوں کے لیے یعنی بریلویوں کے لیے بریلوی اسامہ, دیوبندیوں کے لیے دیوبندی اسامہ, شیعوں کے لیے شیعہ اسامہ کی ضرورت ہے, جیسا جس کی سوچ ہے جیسا جس کا اولیاء ہے اس کو اسی طرح کے اسامہ کی ضرورت ہے, اور یہ بنائے گئے ہیں, یہ فراوان ہے اس قسم کے اسامہ, ان کا رول بھی الگ الگ ہے اور اپنا فریضہ انجام بھی دے رہے ہیں. یہ جگہ بھرنے کے لیے, یہ خلا بھرنے کے لیے مقاومت اسلامی نے جو کام کیا وہ یہ کہ اسلامی تحریکوں کی راہ میں جو غلط سنگ میل نصب کر دیے گئے تھے, غلط سائن نصب کر دیے گئے تھے اور غلط ماڈل جو بنا دیے گئے تھے, اور اس طرح سے اسلامی تحریکوں کا رخ موڑ دیا گیا تھا کسی اور سمت, مقاومت اسلامی کے نتیجے میں انہیں صحیح سمت معلوم ہو گئی, ایک اسلامی تحریک کے خد و خال کا اندازہ ہو گیا کیا ہوتے ہیں. بہت سارے انحرافات اور کجیاں جو اس وجہ سے پیدا ہوئیں اسلامی تحریکوں کے اندر, مقاومت اسلامی کے نتیجے میں وہ لوگوں کو سمجھ میں آ گئی بات. آپ دیکھیں ان کے جو پروردہ ماڈل تھے وہ پھیکے پڑ گئے, رنگ ان کا ماند پڑ گیا, میڈیا نے جتنا زور مارا لیکن نہیں چل سکا, اس کے سامنے نہیں چل سکتے, بلاخر گوہر حقیقی اور اس کے سامنے ایک نئی چیز, بلاخر کسی نہ کسی جگہ پر اپنا رنگ اس کا مان پڑ جاتا ہے اور پڑ گیا ہے. یہاں پر مقاومت اسلامی کا ایک بہت بڑا اثر عالم اسلام پر خصوصاً یہ نکلا کہ غلط اور باطل ماڈل جو بنائے گئے تھے ان سے سوچنے کا موقع ملا, اور سوچا حقیقتاً لوگوں کو, اعتراف کیا ہے لوگوں نے. میں نے کل بھی آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ یہ کہنا اہل سنت کے معتبر افراد کا, یہ کہنا ذمہ دار لوگوں کا, یہ کہنا کہ سید مقاومت آج کے زمانے کے صلاح الدین ایوبی ہیں, یہ اسی میری بات کا ایک شاہد گواہ ہے کہ انہوں نے غلط ماڈل پہچان لیے ہیں, صحیح اور غلط میں ان کو تشخیص ہو گئی ہے, سمجھ گئے بخوبی کہ ایک صحیح مقاومت کا یا تحریک اسلامی کا صحیح چہرہ صحیح خد و خال کیا ہوتے ہیں. اس کے ایک اور نقطہ جو پہلے بھی عرض کیا تھا اسی سے مربوط ہے, اسی نقطے سے کہ مقاومت اسلامی کے نتیجے میں جہاں مسلمانوں کو بہت عزت و سرفرازی و سربلندی نصیب ہوئی ہے وہ خصوصاً تشیع کو, کہ ابھی اس کے سنبھالنے کا وقت ہے. توجہ کریں, بسا اوقات نااہلوں کو ایک ایسی چیز خدا دے دیتا ہے جو ان سے سنبھالی نہیں جاتی.
ناگہان سیٹھ صاحب فوت ہو جاتے ہیں اور نااہل بچوں کو سیٹھ کا بہت بڑا سرمایہ منتقل ہوتا ہے اور وہ ان سے سنبھالا نہیں جاتا، نہ وہ مربے سنبھالے جاتے ہیں، نہ وہ گاڑیاں سنبھالی جاتی ہیں، نہ وہ فیکٹریاں سنبھالی جاتی ہیں۔ ایسے ہوتا ہے، اکثر دیکھا ہوگا آپ نے، دنیاوی مثالیں اس کی فراوان ہیں، نہ کھٹو نہ کمی ان کو ثروت باپ کی مل جاتی ہے، اس کو اڑا دیتے ہیں۔ ہم نے بارہا یہ تجربہ دہرایا ہے کہ خدا و تعالیٰ نے ہمیں فرصتیں دی، ہمیں نعمتیں دی، ہمیں بہت کچھ دیا، لیکن ہم اسے سنبھال نہیں پائے۔ اعتراف کرنے میں کوئی کمزوری نہیں ہے، اعتراف کرنا بھی ایک نوع شجاعت ہے، مان لینا غلطی کو، اپنی کمزوری کو، یہ بھی ایک نوع بہادری ہے۔ بزدلی ہے انسان ڈٹ جائے کہ مجھ میں کوئی کمزوری نہیں، اپنی کمزوریوں کو چھپانا سب سے بڑی کمزوری ہے، اپنی کمزوریوں کو دور کرنا اور اعتراف کرنا یہ بہتر ہے۔ انقلاب اسلامی کے بعد ہمیں بہت کچھ ملا جو ہم سے سنبھالا نہیں گیا۔ مثلا انقلاب اسلامی کے بعد علماء کو، خصوصاً طبقہ علماء کو، وہ چیز جس میں ان کا کچھ بھی نہیں لگا، بیٹھے بیٹھے اقتدار، قیادت، راہبری، یہ ان کی جھولی میں آ کر پڑ گئی، یہ آپ کی چیز ہے، آپ لیں۔ انقلاب اسلامی پر یہ بزرگ یہاں تشریف فرما ہے، جوانوں کو اتنی خبر نہیں ہے، جوانوں کی عمر انقلاب کے برابر ہے، یا انقلاب سے پہلے اگر تھے بھی تو عمریں چھوٹی تھی، لیکن یہ دوسرے بزرگوں کو پتا ہے کہ بس شیعہ قوم کے زعما انقلاب سے پہلے پاکستان میں کون لوگ تھے، یہ آزاداری، جلسے، جلوس فلاں، یہ کون لوگ کرواتے تھے، حکومتوں سے کون لوگ ملتے تھے، انتظامیہ سے کون لوگ ملتے تھے، اس میں ایک بھی امامہ نہیں ہوتا تھا، اس میں ایک بھی عالم دین موجود نہیں ہوتا تھا، سب کے سب غیر علماء، اس زعما ان کو کہتے تھے زعما ملت۔ لیکن آپ نے انقلاب اسلامی کے بعد دیکھا کہ تشیع کی راہبری اور قیادت یہ لا کر علماء کو پیش کی گئی، باقاعدہ تقدیم کی گئی، جس کے لیے انہوں نے کچھ بھی نہیں کیا تھا، نہیں یہ کہ وہ آئے اور اتنا انہوں نے کام کیا کہ قیادت تک پہنچ گئے مثلا، نہ، انقلاب اسلامی کی برکت سے یہ ہوا کہ یہ سب کچھ انہیں سونپا گیا، لیکن سنبھالا نہیں گیا، سنبھال نہیں سکے۔ یہ بہت ہی نااہلی کا یہ پانی، میں کہا کہ اعتراف کرنے میں کوئی، میں اپنے صنف کے بارے میں کہہ رہا ہوں، یہ آپ کے متعلق نہیں ہے یہ بات، یہ سلسلہ روحانیت کی بات کر رہا ہوں کہ نہیں سنبھال سکے ہم لوگ۔ ایک چیز جو ایک عطیہ خدا کے طور پر انہیں مل گئی کہ یہ لے آپ کی آغوش میں، اس کو سنبھالیں نہیں، سنبھال نہیں پائے۔ بعض لوگ ہوتے ہیں انہیں اولاد کی بڑی خواہش ہوتی ہے، اور اگر خدا انہیں اولاد دے دے، حق ادا کرتے ہیں اولاد کا، تربیت کرتے ہیں اس کی پرورش کرتے ہیں، اس کی اچھا انسان بناتے ہیں، لیکن بعض ایسے ہوتے ہیں کہ خدا انہیں اولاد دے دیتا ہے اور بہترین اولاد دیتا ہے، لیکن ان سے وہ اولاد سنبھالی نہیں جاتی، وہی اولاد آخر میں دیکھیں جرائم پیشہ لوگ، یہ جتنے جرائم پیشہ لوگ ہیں ان میں دیکھیں والدین کا بہت بڑا حصہ ہے، جیلوں میں لیے گئے، ایک سروے رپورٹ کے میں نے پڑھا کہ تقریباً 80-85% مجرمین کے پیچھے ان کے خاندانوں کا یا ان کے والدین کا رول تھا، کردار تھا، کہ انہوں نے معاشرے کو ایک مجرم دیا بنا کر، ذہنی طور پر ایک مجرم بنا کر دیا، عملی طور پر ایک مجرم بنا کر دیا۔ یعنی خدا نے ہمیں دے دی ایک نعمت، ہم سے سنبھالی نہیں گئی۔ پاکستان خدا و تعالیٰ نے ایک مملکت، ایک نعمت کے طور پر مسلمانوں کو عطا کیا، لیکن ہم سے سنبھالا نہیں گیا۔ آپ اعتراف کریں کہ نہیں سنبھالا گیا ہم سے، ویران کیا ہم نے، بدنام۔ آج پاکستان جا کر دیکھیں آپ، جو گئے ہوئے ہیں وہ یقیناً میری بات کی تائید کریں گے، یہ تجربہ شخصی ہے میرا، اپنا کسی سے سنی سنائی بات نہیں کر رہا ہوں۔ سبز پاسپورٹ دیکھتے ہی آپ کو الگ کر لیتے ہیں، مجرمین کے کٹہرے میں لا کر کھڑا کر دیتے ہیں، تلاشی دو۔ آپ نے اپنے سیاستدانوں کو دیکھا، ان کی ٹوپیاں اتارتے ہوئے، ان کے جوتے اتارتے ہوئے، ان کی پتلونیں اتار کر چیک کرتے ہوئے دیکھا انہوں نے، بڑے بڑے لوگ، سیاستدان، وزیر خارجہ مثلا فلاں، بڑے بڑے نام آپ کے، یہاں پر جن کو لوگ ان کی گوڑی کو ہاتھ لگاتے ہیں، یہاں پنجاب میں ایک طریقہ نا احترام کا،
گھٹنے کو ہاتھ لگانا, گھٹنے کو ان کو ہاتھ لگاتے ہیں, ان کے سامنے جھکتے ہیں, دورے ہوتے ہیں لوگ, وہاں پر ان کی ٹوپیاں اچھالی جاتی ہیں. نہیں سنبھالا گیا ہم سے یہ ملک, ہم اس ملک, اس سرزمین نے جو وقار ہمیں دیا تھا ہم نے اس کا بھی وقار کھو دیا, ذلیل کر دیا اس کو. یعنی اس موجودہ, یہ گزشتہ 4-5 سالوں سے جتنی ذلت پاکستان کے نام کی, جتنی تذلیل ہوئی ہے اتنی پوری تاریخ میں نہیں ہوئی ہے. اس وقت آپ باہر جا کر دیکھیں پاکستان کیا رہ گیا ہے. البتہ ذلیل کرنے والے نہیں کہتے کہ ہم نے کیا ہے, وہ دوسروں کے اس میں ڈال دیتے ہیں, کھاتے میں ڈال دیں گے یہ فلاں نے کیا ہے, بہرحال کہ خود کیا ہے ذلیل تم نے. ہم سے سنبھالا نہیں گیا پاکستان. آباد کھیت ہمیں دیا جاتا ہے, ہم اتنے نااہلی کا ثبوت دیتے ہیں کہ آباد کھیت کو نہیں سنبھال پاتے. ویران کھیت آباد کرنا یہ تو بڑی اہلیت کی ضرورت ہے, ہم میں اتنی اہلیت نہیں ہے کہ ایک آباد باغ کو باقی رکھ سکیں, اس کی جیسی حالت ہے جیسی اصلی حالت میں اس کو تحفظ دے سکیں ہم. یہ وقار, یہ عزت, یہ ہمیں ملی لیکن ہم سے سنبھالی نہیں گی, ضائع کر دیا ہم نے اس کو. انقلاب اسلامی کے بعد فراوان فرصتیں ایسی نصیب ہوئیں امت مسلمہ کے اور اس کے مختلف طبقات کو اور ان کے مختلف گروہوں کو, طبق دڑوں کو, جو ان سے سنبھالی نہیں گی, ضائع کر دی انہوں نے. مقاومت اسلامی نے, حزب اللہ کی مقاومت نے ایک اثر اپنا یہ دکھایا کہ جو چیز اپنے راستے سے منحرف ہو رہی تھی, بگڑ کے کہیں اور جا رہی تھی, دائیں بائیں جا رہی تھی, منحرف ہو رہی تھی, اس کجی کو دور کیا, اس انحراف کو دور کیا اور انہیں بتایا کہ صحیح راستہ کس طرف ہے, صحیح سمت کس طرف ہے, صحیح رخ کس طرف ہے. یہ پوری دنیا میں ہوا, یہ اتفاق رونما ہوا, اہلیت کا ثبوت دیا اور بتایا کہ اہل کس طرح سے ان امانتوں کے قدردان ہوتے ہیں, ان امانتوں کی قدردانی کرتے ہیں. پاکستان کی مثال اس لیے دیتا ہوں کہ ہم پاکستانی ہیں, وہ اپنے ملک کو نزدیک سے دیکھیں جو مشاہدات ہیں اپنی, ورنہ پوری دنیا میں اسی طرح سے, عربوں کو دیکھ لیں آپ, غیر عربوں کو دیکھ لیں آپ, پوری امت مسلمہ کو دیکھ لیں, ان سے وہ سنبھالا نہیں گیا وہ جو کچھ دیا تھا. مقاومت نے ہمیں بہت کچھ دیا ہے, جو کچھ مقاومت نے ہمیں دیا ہے آج ہمارا کام اس کو سنبھالنا ہے. اگر ہم اس کو سنبھال لیں, بہت بڑی اہلیت کا ثبوت دیا ہم نے. جو کچھ آج مقاومت نے ثمرا امت مسلمہ کی آغوش میں لا کر ڈال دیا, یہ عزت, یہ سرفرازی, یہ سربلندی, وہ یہ لا کر یہ مفت میں ہمیں مل گئی, ہمارا کام اس کو سب کو سنبھالنا ہے. یعنی بس اب بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ چندے جمع کر کے, اب البتہ چندے جمع کر کے پھر کیا ہوتا ہے وہ ایک الگ داستان ہے, چندے جمع کرنے کا کیا مقصد ہوتا ہے, جمع کر کے پھر کیا مقصد ہوتا ہے, اور یہ ساری خود ایک الگ کہانی ہے, اب میں اس کو نہیں کھولتا کہ زیادہ افسوس ہوگا. چندے جمع کر لینا کافی نہیں ہے, کچھ چیزیں ہماری عادت ہو گئی ہیں. ایک جگہ سیمینار ہو رہا تھا, سیمینار کے بعد انہوں نے قراردادیں لائیں اور کہا کہ سیمینار کے بعد یہ قراردادیں ہوں گی, تو میں نے انہیں عرض کیا کہ قراردادیں سیمیناروں یا کنفرنسوں میں نہیں ہوتی, قراردادیں ایک کسی اپنے خاص نوعیت کا کوئی ایسا اجلاس یا کوئی ایسا مظاہرہ یا کوئی ایسا ہوتا ہے, اس میں قراردادیں ہوتی ہیں. سیمینار میں عموماً مصوبات ہوتے ہیں, جو چیزیں ثابت ہوتی ہیں یا جو نتائج لیے جاتے ہیں, وہ نتائج لے کر اس کا اعلان کیا جاتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ نہ, ہم اس لیے نہیں قراردادیں پیش کر رہے ہیں کہ سیمیناروں میں قرارداد دیتے ہیں, بلکہ ہماری عادت ہو گئی ہے کہ ہر اجتماع کے بعد ایک قرارداد پاس کرنی ہے. ہم کہا یہ عادت پوری کرنی ہے اپنی, ہم سیمیناروں کے بعد بھی قرارداد, کنفرنسوں کے بعد بھی قرارداد. اب آہستہ آہستہ کہ جہاں بھی 2-4 آدمی مل بیٹھیں گے حکا پینے کے لیے, آخر میں ایک قرارداد منظور کر کے
اٹھیں گے. افطار پارٹیوں کے بعد قرارداد بھی ہوتا ہے ایسے, چند آدمی رکشے میں اکٹھے بیٹھ کے پھر آخر میں اڈے پہ کہیں گے ٹھہرو ہمیں قرارداد تصویف کر کے پھر اترتے ہیں نیچے, مذاق مسخرہ جب بن گئے, عادتیں بن گئی ہیں. چندہ جمع کرنا بھی ایک عادت بن گئی ہے, اگر بتاؤ بہت اچھا کام ہے لیکن چندہ عروج فعالیت نہیں ہے. چندے ہم سے زیادہ جمع کرنے والے لوگ موجود ہیں, بہترین پاکستان میں بھی اس کے نمونے موجود ہیں, کروڑوں کی تعداد میں آنن فانن جمع کر لیتے ہیں. اب دستار عیدی ایک کال دے لوگوں کو اس وقت صرف یہ کہے کہ اگلے پانچ منٹ میں میرے اکاؤنٹ میں اتنے کروڑ روپیہ ہونا چاہیے تو آ جائے گا. ہم کیا کرتے ہیں, فائیو سٹار ہوٹل میں لوگوں کو بلاتے ہیں, لاکھ روپیہ جمع کرنے کے لیے پانچ لاکھ روپے کا وہاں خرچہ کرتے ہیں, چائے پیتے ہیں فلان جی, اور اس میں اداکار بلاتے ہیں, اس میں پتہ نہیں کیا کیا بلاتے ہیں, اس میں بلا کر جی کس لیے جی, حزب اللہ کے لیے چندہ. وہ حزب اللہ کے چندہ کرنے میں ایک حزب اللہ ہی تو ہونا چاہیے, کم از کم کم از کم ایک حزب اللہ ہی ہونا چاہیے اس میں. کبھی کس کو بلا رہے ہیں, کبھی کس کو, ان کے ناموں سے. یہ عادتیں ہیں ہماری, عادتیں پوری کر لی ہم نے, اس کو نہ سمجھے کہ کوئی کارنامہ کیا ہے ہم نے. اول تو وہ محتاج بھی نہیں ہے چندوں کے, آپ نے دیکھا کہ کتنے ڈالر دیے انہوں نے ایک فیملی کو, 13 میرے خیال میں, 13 یا 12 یا 13 مجموعے تو پہلی اس میں. اب آپ دیکھیں گے ایک موقع, ایک وہ نہیں ہے گروہ ہے, حکومت نہیں ہے, کوئی تیل کی ثروت نہیں ہے, کوئی اور چیز اس کے پاس نہیں ہے, ایک مومنٹ ہے, مقاومت ہے, اس کا اتنا نقصان ہوا, جنگ لڑی اس نے. جنگ مفت میں نہیں ہوتی, ایک میزائل کئی ملین ڈالر کا ہوتا ہے, اور روزانہ 300-400 میزائل داغتے ہیں پھر اس کے بعد. لیکن درعین حال ظاہر ہے جو یہ کام شروع کرتے ہیں وہ کہتے ہیں نا کہ اونٹ بانوں کے ساتھ دوستی رکھے دروازے اونچے لگانا پڑتے ہیں. حزب اللہ کو پتا تھا, سید مقاومت نے ایک بیان دیا تھا ٹی وی میں اور اس کو بہت غلط رنگ دیا گیا تھا. انہوں نے یہ بیان دیا تھا کہ ہمیں پتا تھا پہلے سے کہ یہ ہوگا, یعنی ہم نے جو ان کے اسیر پکڑے تو ہمیں پتا تھا کہ کیا کر رہے ہیں, یوں نہیں کہ ناخواستہ یا غفلت میں ہم اس میں پڑ گئے ہیں, ہمیں پتا تھا کہ یہ ہوگا. خوب آپ دیکھیں نتیجے میں ایک ڈیر آباد ملک ویران ملک میں بدل گیا, یا حصہ عربوں کو کیا پیغام دیا سید مقاومت نے, توجہ کریں کیا پیغام دیا عربوں کو. یہ گداؤں کی نہضت نہیں تھی, یہ کبھی ہم سے کہہ رہے ہیں ہمارے لیے چندہ مانگے, کبھی ہم سے کہہ رہے ہیں ہمارے لیے دعائیں مشلول پڑھیں, ابھی دعائیں مستجیر پڑھیں, ابھی ہمارے لیے نہ, خیر انہیں پتا تھا کہ ہم کیا کر رہے ہیں. یعنی ہم لوگ ادھر بیٹھ کے دعا کریں گے تو پھر حزب اللہ ادھر موافق ہوگی, جا کر کامیاب ہوگی. ہماری دعائیں جو ہمارے اپنے حق میں قبول نہیں ہوتی, مجاہد کی دعا دوسروں کے حق میں قبول, کچھ طبقے ہیں خدا نے کہا کہ یہ کسی کے لیے دعا کر دیں تو قبول ہوتی ہے, ان میں سے یہ کسی جگہ بھی نہیں کہا گیا کہ نکمے دعا کریں تو مجاہد کسی نتیجے تک جا پہنچتے ہیں. چندہ جمع کر لینا یہ بڑی خدمت نہیں ہے, کچھ بھی نہیں کیا ہم نے, بے شک جتنا بھی کیا ہے. عرب رہنماؤں کو سید مقاومت نے کیا پیغام دیا, کہا کہ مجھے آپ سے کسی مالی تعاون کی ضرورت نہیں. یہ بہت معنی پر معنی خطاب تھا سید مقاومت کا, بہت پر معنی. یہ غور کی میں نے کہا نا کہ ہم جو جذباتی جملے ہوتے ہیں ان کو لے لیتے ہیں, احساساتی جملے پھر ان کو شعار بنا لیتے ہیں, لیکن پر مغز جملوں کو ان کا اندر سے لب نہیں نکالتے, کھولتے نہیں ہیں ان کو. فرمایا کہ عرب رہنما, عرب رہنما مثلا ایک سے ایک ہیں, آپ دیکھیں اتشیا عرب رہنماؤں میں سے نا, عرب جو شیوخ ہیں عرب سرمایہ دار, ایک عرب شیعہ شیخ سرمایہ دار پوری حزب اللہ کی جنگ کا خرچہ اٹھا سکتا ہے, اتنے ان کے مالدار ہیں, اتنے سرمایہ دار ہیں. حتیٰ یہ بات خود عربوں نے ہی بعضوں نے بتائی ہے کہ عرب دنیا میں ایسے شیعہ سرمایہ دار ہیں جو اسی اپنی حکومت سے زیادہ سرمایہ دار ہیں, یعنی اتنا پیسہ اس حکومت کے پاس نہیں ہے جتنا اس حکومت کے ماتحت ایک شخص شیخ کے پاس ہے.
یہ اگر چاہتے پوری جنگ کا خرچہ دے سکتے ہیں، پورا لبنان ایک آدمی تعمیر کروا سکتا ہے، اتنے مالدار ہیں یہ لوگ. ان کو مخاطب ہو کر سید مقاومت نے یہ جملہ بیان فرمایا، کیونکہ مجھے آپ سے پیسے کی، مال کی کوئی توقع، کوئی نہ اپیل کرتا ہوں نہ مانگتا ہوں، نہ ضرورت ہے ہمیں آپ کے پیسے کی، چونکہ عرب حکومتوں کے پیسے سے جنگ نہ مقدس ہو جاتی ہے. بعض چندے ایسے ہیں کہ وہ چندہ کسی ایک شہید ہیں بزرگوار، خدا رحمت کرے، بہت بے باک شہید تھے وہ، اور بے باک عموماً ہو جاتے ہیں شہید، ان کو یہ بے باکی یہاں تک پہنچا دیتی ہے. ان سے کسی نے پوچھا کسی عالم دین کے بارے میں، کہا کہ یہ عجیب ہے، یہ مثلاً عالم دین یہ ایسا کرتے ہیں ایسا کرتے ہیں، تو انہوں نے کہا عالم دین غلط نہیں ہے، یہ تم جو پیسہ اس کو کھلاتے ہو اس وجہ سے یہ غلط ہو گیا، یعنی اشکال تمہارے پیسے میں ہے، ورنہ وہ ٹھیک آدمی ہے. حقیقت یہ ہے کہ چھ بسا یہ ہمارے چندے حزب اللہ کو نقصان نہ پہنچائیں، چونکہ پتہ نہیں کون سا دے رہے ہیں مال، اس میں سے کیا مال اس میں جا رہا ہے. اس وقت چندوں کے ساتھ مال امام کے ساتھ جو حشر ہوتا ہے، خمس دے رہے ہیں حزب اللہ، مسن فلان دے رہے ہیں، اپنا ذاتی پیسہ دو، وہ بھی حلال کا پیسہ دو، جو اپنی مشقت و محنت سے کمایا ہے وہ دو، نہیں یہ کہ حزب اللہ کی مدد کرنی ہے رشوت ڈبل لینی ہے کل جا کر. مثلا پہلے 1000 روپیہ لیتے تھے، اب 2000 روپیہ، کہ 1000 حزب اللہ کا فنڈ بھی بیچ میں. بعض کہتے ہیں نہیں جی ہم نے حزب اللہ کی خاطر مثلا یہ ڈبل کر دیا تھا، یہ اسے طے پایا تھا اتنے دے، ہم نے ڈبل لے لیا اسے، کیا دے در دے دیا نا. ان پیسوں سے یہ جنگیں نہیں جیتی جاتی، مقدس جنگیں. سید مقاومت کا عرب حکمرانوں کو یہ کہنا تھا کہ مجھے تمہارے پیسے کی ضرورت نہیں ہے، میں مانگتا نہیں ہوں تم سے پیسہ، نہ مجھے چاہیے، نہ میری شان ہے کہ تم سے میں پیسہ مانگوں، میں تم سے سیاسی سپورٹ بھی نہیں مانگتا، میں تم سے کچھ بھی نہیں مانگتا. یہ نہیں کہا کہ میں تم سے کچھ بھی نہیں مانگتا، توجہ کریں، یہ بہت بڑا عظیم جملہ. رہبر یہ لوگ ہوتے ہیں، چندے اکٹھے کرنے والے رہبر نہیں بنتے کہ جب بھی ان سے پوچھیں کیوں کوئی کام نہیں ہو رہا، کہتے ہیں چندہ نہیں ملتا یا وہ سب پیسہ نہیں ہے اس وجہ سے کوئی کام نہیں ہو رہا. نہ کہا کہ چندوں کی ضرورت نہیں ہے مجھے، کس چیز کی ضرورت ہے؟ کہا کہ اپنی عزت، اپنی حیثیت اور اپنے شرف کا خیال کرو، میں یہ تقاضا کرتا ہوں تم سے. اب کون شخص جس کا محاصرہ ہوا ہے، جس کے اوپر بارود بارش کی طرح برس رہا ہے، جس کا شہر ہر آن ویران سے ویرانتار ہوتا جا رہا ہے، جو صبح و شام لاشیں اٹھا رہے ہیں، کہا کہ کچھ مدد نہ کرو. ہم نہیں کہتے نہ ہماری سیاسی مدد کرو، نہ ہماری جنگ ختم کرو، نہ سلو کرو، کچھ بھی نہیں آپ سے کہتا، صرف اتنا کہتا ہوں کہ ذلت کا توق گردن سے نکال کر اپنی حیثیت و شرف کا دفاع کرو، اپنے آپ کو بچاؤ. میں نہیں کہتا ہوں ہمیں بچاؤ، اپنے آپ کو بچاؤ تم. اب یہ صرف عرب شیوخ کے لیے یا عرب حکمرانوں کے لیے نہیں تھا، یہ ساری امت مسلمہ کو یہ پیغام تھا، 58 ممالک کے اسلامی سربراہوں کو یہ پیغام تھا کہ ہمیں آپ کے اجلاس کی ضرورت نہیں ہے. چونکہ اگر 58 خیانتکار مل بیٹھے، 8 خیانتکار مل بیٹھے تو بھی خیانت ہی کریں گے، اور اگر 58 مل بیٹھے تو بھی خیانت ہی کریں گے، اور بڑی خیانت کریں گے. خیانتکاروں سے ہمیں توقع نہیں ہے کہ ہمارے لیے کچھ کریں گے. یہ جنگ لڑی، شروع بھی اپنے سوچ سمجھ کر کی، اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو کر لڑی، اور آخر تک خود ہی لڑی، کسی سے توقع تما نہیں باندھی. ہمارا کام فقط چندے اکٹھے کر کے ارسال کر دینا، یا ابھی بیٹھتے ہیں چندے جمع کیے، ہم نے یوں کیا، وہ کیا، فلاں کیا، یہ کل قصہ یہ ہو جاتا ہے. کس کس سے چندہ لیا؟ وہ آدمی جو کنجوس و خسیس و فلاں ہو، کسی کو نہیں دیتا تھا، ہم نے اس سے بھی لے لیا. وہ ایک بہادری بتاتے ہیں کہ ہم نے حزب اللہ کے لیے اس سے بھی چندہ لے لیا. مثلا آپ کو حزب اللہ کو خط لکھنا چاہیے کہ ہمارے ملک میں بھی کچھ سیٹھ ایسے خسیس ہیں، یہ جو آپ فی فیملی $13,000 دے رہے ہو، 6,000 اس خسیس کے لیے بھی بھیج دو، یقین جانے حزب اللہ بھیج دے گی. اگر ہم اپنے مسائل حزب اللہ کو لکھ بھیجیں کہ یہ ہمیں مشکلات ہیں، تو وہ اس سختی میں، اس مظلومیت میں اور اس قسم پرسی کے باوجود ہمیں کچھ نہ کچھ بھیج دیں گے. ہمارا کام کیا ہے؟ ہمارا کام یہ ہے کہ یہ عزت و سرفرازی، یہ شرف جو نصیب ہو گیا ہے ہمارا، اس میں کچھ بھی نہیں لگا، کچھ خرچ نہیں ہوا، اور یہ عزت و شرف ہمیں نصیب ہو گیا، اس عزت و شرف کو سنبھال لیں. فقط اتنا اہلیت کا ثبوت دیں کہ اس کو سنبھال لیں، بالکل نکمے نکھٹو نہ بنے، سنبھال لیں کم از کم. دنیا کو بتا دیں کہ شرف ملا، ہم نے ضائع
نہیں ہونے دی. انقلاب اسلامی کے بعد شرف ملا مختلف طبقات کو, امت مسلمہ کو ملا, تشیعوں کو ملا, علماء کو بالخصوص ملا, لیکن سنبھالا نہیں گیا. آپ آج دیکھ لیں پورے ملک میں روحانیت کی کیا قدر ہے, کیا منزلت ہے, نہیں سنبھال سکے. مفت کا ملا ہوا اقتدار نہیں سنبھال سکے, مفت کے ملی ہوئی عزت نہیں سنبھال سکے. دوبارہ یہ تکرار نہ ہو, یہ عزت و شرف جو آج نصیب ہوا اس کو سنبھالنا یہ ہمارا کام ہے. اگر ہم کروڑوں چندے بھی جمع کر لیں لیکن وہ عزت و افتخار نہ بچا سکے, نہ سنبھال سکے, کچھ بھی نہیں کیا ہم نے. ظاہر ہے وہ کس طرح سنبھالیں, کیا طریقہ ہے اس کا, کس طرح اپنی عزت مند ہونے کا ثبوت دیں ہم, کس طرح شرافت مند ہونے کا ثبوت دیں ہم, ذلت کا توق گردن سے نکالیں ہم. یہ ایک اثر تھا, چونکہ یہ جنگ مقاومت, سید مقاومت نے بھی فرمایا تھا کہ اگرچہ اسرائیلی, دو اسرائیلی سپاہی پکڑے, کس کے لیے, تاکہ اپنے لبنانی اسیر اور فلسطینی اسیر چھڑا سکیں, یعنی بظاہر جو چیز بہانہ بنی, لیکن حقیقتاً یہ کام بھی انہوں نے کیا حیثیت و عزت و شرف کے لیے کیا. یہ آج کے سیاستدانوں یا آج کے نام لحاظ رہنماؤں اور لیڈروں کے لیے ناقابل فہم بات ہے جو میں عرض کر رہا ہوں. پتہ ہے کہ ان کو نہیں سمجھ میں آتی, لیکن آپ کو سمجھ میں آ جائے گی بات, چونکہ آپ نہ لیڈر ہیں نہ رہنما ہیں کسی کے, اور نہ حکمرانوں کے طبقے میں شمار ہوتے ہیں. آپ کو سمجھ میں یہ بات آ جائے گی. کربلا, مختلف تفسیریں کربلا کی گئی ہیں, لیکن اگر ہم ایک جملے میں کربلا کا مقصد بیان کریں, قیام مقدس سید الشہداء علیہ السلام کا, وہ مقاومت کربلا ایک جملے میں اگر ہم بیان کریں, یعنی میں اپنی ایمان سے یہ بات کر رہا ہوں کہ کربلا جنگ عزت و شرف ہے, عزت و شرف کی جنگ ہے. عزت و شرف کی جنگ یعنی اقدار کی جنگ, چونکہ عزت و شرف اقتدار میں شمار نہیں ہوتا اس کا, بلکہ اقدار کے زمرے میں آتی ہے. ممکن ہے انسان کو اقتدار نہ ملے, لیکن اقدار بچا لینا بھی بہت بڑی بات ہے. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ اقتدار کی جنگ میں, یا الیکشن شروع ہوتے ہیں, اقتدار کی جنگ میں اقتدار تک پہنچ جاتے ہیں لیکن اقدار قربان کر دیتے ہیں, کوئی قدر پیچھے نہیں رہ جاتی جو پائمال نہ کی گئی ہو. یہاں پر حزب اللہ نے جو مقاومت دکھائی, اس کو بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک جنگ عزت و شرف ہے, عزت و شرف کی جنگ تھی یہ. بظاہر اسیر پکڑے, کیوں اسیر پکڑے, اس لیے کہ اتنی بڑی تعداد میں مثلا لبنانی اسیر وہاں پر ہوں یا فلسطینی اسیر اسرائیل کے پاس موجود ہوں, یہ ذلت ہے, اور ساری دنیا خاموش تماشائی بنی بیٹھی رہے, یہ ذلت ہے. ہم بھی ایسے ہی ہیں, ہمارے بے گناہ اسیر پڑے ہوئے ہوں جیلوں کے اندر اور ہم اپنے کام سے کام رکھ رہے ہیں, افطاریاں ہو رہی ہیں, فلاں ہو رہے ہیں کام سے. کیا آپ کے شہر میں کوئی اسیر نہیں ہے, قوم کا, کوئی ملت کا, کوئی بھی نہیں ہے, اس ملک میں کوئی بھی نہیں ہے. ہمیں تو جنگ کی ضرورت نہیں ہے اپنے اسیروں کو آزاد کرانے کے لیے, حزب اللہ کی طرح تو جنگ کی ضرورت نہیں ہے. حزب اللہ نے کیا کام کیا, اسیر آزاد کرانے کے لیے آدھا ملک اپنا ویران کروا دیا, 34 دن جنگ لڑی, وہ کس لیے کا, اسیر آزاد کرا رہے ہیں. ہم سے کوئی یہ نہیں کہتا کہ اپنے گھر میں مسمار کرواؤ, اگر ہم کسی اسیر کی رہائی کے لیے کوشش کریں کوئی ہمارے گھروں میں میزائل نہیں مارے گا. شرف اس کو کہتے ہیں, عزت اس کو کہتے ہیں, یعنی ایک فرد بھی اگر بے گناہ اسیر ہے اور وہ بھی مذہب و دین کے نام پر, ان لوگوں کے لیے ننگ ہے, ذلت ہے ان لوگوں کے لیے. وہ اپنے آپ کو باشرف انسان گمان نہ کریں جن کے اسیر جیلوں میں ہوں اور وہ آسودہ اپنے اپنے کاموں میں مشغول ہوں. آپ دیکھیں حزب اللہ نے کیا کام کیا, دو اسیر پکڑے کس لیے, تاکہ ہم اپنے سینکڑوں اسیر آزاد کرائیں. یقین جانے ہم چندہ جمع کر کے سمجھتے ہیں کہ ہم نے حزب اللہ پہ بہت بڑا احسان کر دیا. اگر حزب اللہ والے ہمیں لکھ بھیجیں کہ آپ کے شہر میں کوئی اسیر نہیں ہے آپ کا, آپ کے ملک میں کوئی اسیر نہیں ہے آپ کا, کیا جواب دیں گے؟ یہ ہے اثر لینا. میں نے پہلے دن شروع گفتگو کا آغاز یہیں سے کیا تھا,
کچھ اثر خود ہی خود پڑ جاتے ہیں، ہم روکے تو بھی نہیں روکتے، یہ طبیعی اثرات ہیں، لیکن کچھ اثر بڑھ کے لینا پڑتے ہیں، اگر خود نہ لے وہ اثر خود ہی خود چل کر نہیں آتے کسی کے پاس. احساس غیرت یہ وہ اثر ہے جو بڑھ کر اس مقاومت کے اس نمونے سے ہمیں لینا پڑے گا. مقاومت کریں آپ بھی، اگر وہ ویران ہونے والے گھروں کو تعمیر کر دیتے ہیں، کیا ہمارے متاثر نہیں ہوئے خاندان؟ مذہب کے دفاع میں ہمارے خاندان متاثر نہیں ہوئے؟ فیملیوں کی فیملیاں متاثر ہوئی ہیں. ذرا پوچھیں جا کر لوگوں سے کیا ہوا لوگوں کے ساتھ، جیلوں میں پڑے، وکیل کوئی نہیں ہے، در بدر ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، بچے ان کے بے راہ ہو رہے ہیں، تعلیم حاصل نہیں کر رہے ہیں، یہ سب کچھ آپ کے ارد گرد ہو رہا ہے اور چندہ وہاں لبنان کے لیے جمع کر رہے ہیں. یہ اثر بڑھ کر ہمیں لینا پڑے گا. یہ عزت ہے ہماری اس میں. ایک شخص ہماری قوم کا مثلا فرض کر لیں، اگر اس کو بے گناہ پھانسی ہو جاتی ہے، یا اس کو سزائے موت ہو جاتی ہے، یا اس کو عمر قید ہو جاتی ہے، یا اس کو کوئی پوری قوم کو احساس شرم کرنا چاہیے. یہ سید مقاومت کا یہ پیغام ہے، حزب اللہ کا یہ پیغام ہے. حزب اللہ کے جھنڈے لہرانے سے انسان نہیں کہ ہو سکتا حزب اللہ ہی نہیں بن جاتا. حزب اللہ کے جھنڈے لہرائیں، حزب اللہ کے لیے پروگرام کریں، لیکن اپنے شہر کے اسیر کا ہمیں احساس نہ ہو. انہوں نے کس لیے کیا یہ کام؟ حیثیت و شرف کے لیے یہ کام کیا. ان کا بار بار وہ جملہ جو میڈیا پہ آتا ہے، وہ کرسیوں کی طرف اشارہ کر کے سید مقاومت کا، کہ خدا کی قسم، یہ سید مقاومت کا جملہ ہے یہ، کہ خدا کی قسم میں پوری دنیا کو کہہ رہا ہوں، سنا کے کہہ رہا ہوں، کہ ہم اپنے اسیروں کی رہائی کے لیے سب کچھ کریں گے، سب کچھ کریں گے، سب کچھ کریں گے. کہ جنگ تو ابتدائی کا دم ہے، ہم اس سے بھی بڑھ کر آگے بہت کچھ کریں گے. اور ان اسیروں میں توجہ کریں، اہل بیت کا مذہب تشیع آسان بات نہیں ہے. ان اسیروں میں مسیحی بھی ہے، سنی بھی ہے، بیشتر مسیحی اور سنی ہیں ان میں. جن اسیروں کی رہائی کے لیے یہ اقدام ہوا، جن اسیروں کی رہائی کے لیے تشیع نے اتنی عظیم قربانیاں دی، کیوں؟ اس لیے کہ اگر لبنان کا مسیحی اسرائیل کی جیل میں ہو، حزب اللہ احساس شرم کر رہی ہے. سید مقاومت کو ندامت کا احساس ہو رہا ہے کہ میں کاہے کا رہبر ہوں، میں کس بات کا لیڈر ہوں، کہ جب میرے امت کے، میرا ایک حصہ، میری امت کا ایک حصہ اسرائیل کی جیل میں پڑا ہوا ہو اور مجھے لوگ کہیں حزب اللہ کا رہنما، میں کس بات کا رہنما ہوں؟ میں اس دن رہنما ہوں گا جب وہ اسیر میرے ساتھ ادھر کرسیوں پر اشارہ کیا یہاں بیٹھے ہوں گے اور کہا کہ میں وعدہ کرتا ہوں امت کے ساتھ. دیکھی ہوں گی آپ نے وہ تصویریں، کہ میں وعدہ کرتا ہوں پوری امت کے ساتھ کہ ایک دن آپ ان اسیروں کو ان کرسیوں پر بیٹھا ہوا دیکھیں گے. یہ اثر ہے مقاومت کا، عزت و شرف. ہم نے انقلاب بھی لیا، تصویریں اور جھنڈے، اور اس سے زیادہ انقلاب ادھر نہیں آیا. کسٹم میں رک جاتا ہے ہمارے ملک میں. حزب اللہ سے بھی لیا ہم نے تصویریں اور جھنڈے، اور باقی نہیں لیا. مقاومت سے شرف سیکھیں، عزت سیکھیں، عہد کریں تمام جو چاہتے ہیں حزب اللہ، اور حزب اللہ کی محبت ہم سب کے دلوں میں ہے، اگر چاہتے ہیں واقعی عزت و شرف میں ہم قدم ہو جائیں اور سنبھالیں. میں نے کہا کہ سب سے بڑا اثر یہ کہ حزب اللہ نے امت مسلمہ کو خصوصاً تشیع کو عزت عطا کیا، شرف عطا کیا. ہمارا کام اس شرف کو سنبھالنا ہے. اس شرف کو سنبھالنے کا ایک نمونہ یہ ہے، عہد کر لیں کہ پاکستان میں کوئی، البتہ قوم کے مجرم بھی ہیں، سمگلر بھی ہیں، منشیات بیچنے والے بھی ہیں متاسفانے اس قوم کی، ان کی میں بات نہیں کر رہا ہوں کہ صبح اٹھ کر سارے سمگلروں کی آزادی کے لیے چندہ جمع شروع کر دینا، ان کے لیے نہیں میں کہہ رہا ہوں. وہ جو اسیر ہیں، قوم کے اسیر ہیں، جنہوں نے مذہب کے لیے قربانیاں دی ہیں، جن کے خاندان ہوئے ہیں اور بے گناہ جیلوں کے اندر ہیں، وہ اٹھیں، ان کو آزاد کرائیں،
پھر سید مقاومت کو لکھیں کہ ہم نے آپ سے سیکھا جس طرح آپ نے شرف کا قیام کیا اور شرم محسوس کی، ندامت محسوس کی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہمارے بھائی جیل میں ہوں اور ہم یہاں پر لیڈر بنے بیٹھے ہوں، مثلا یہ کیسے ہو سکتا ہے، ہم نے آپ سے یہ سبق حاصل کیا. سید مقاومت کو کہیں زیادہ خوشی ہوگی اس دن. یوں تو نہیں کہ لبنانی اسیر کی آزادی پر خوشی اور پاکستانی اسیر کی آزادی پر خوشی نہ ہو. ہم میں سے بعض ایسے جن کو پتا بھی نہیں ہے کہ کون ہے اسیر یا کون نہیں ہے. ایک اسیر کے شہر میں میں گیا اور وہاں جا کر ان کے بارے میں پوچھا لوگوں سے کہ کہاں ہوتے ہیں ان کا کوئی، یقین جان لے ان کے دوستوں اور ساتھیوں اور قریبیوں کو، میں نے وہاں چند علماء سے بھی سوال کیا، کسی کو خبر نہیں ہے، کسی کو خبر نہیں ہے کہ ان کا، پوچھا ان کی اولاد ہے یا نہیں ہے، کہا ہمیں پتہ نہیں ہے، اس کے شہر والوں کو خبر نہیں ہے اس کی اولاد ہے یا نہیں. یہ شہداء ہیں. چندے جمع کر کے بیچ دینے سے اپنے دل کو ایک احساس دلانا ہوتا ہے ہمارے چندے سے کیا مشکلات حل ہوں گی، وہ محتاج بھی نہیں ہے ہمارے چندوں کے اتنے. البتہ چندہ جمع کرنا بھی خوب ایک احساس ہوتا ہے اس کے انسان کے، میں بھی منسلک ہوں اس چیز سے، ایک چیز ڈال کر اس میں، میں چندے کی مکمل افادیت کی نفی نہیں کرتا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس پر یہ کام کر کے اکتفا نہ کریں، اس کو اپنے لیے بہت بڑا کارنامہ نہ سمجھیں. زلزلے کے لیے لوگوں نے اس سے کہیں گنا زیادہ چندہ جمع کیا، پاکستانی قوم نے واقعا ایک زندہ ضمیر قوم ہونے کا ثبوت دیا زلزلے کے دوران، جو کچھ کیا بہت ہی خوبصورت منظر تھے زلزلے کے بعد جو دیکھنے میں آئے تھے. وہ حس ہے یہاں پر، وہ کسی بھی مظلوم کے لیے ہو سکتی ہے، کسی بھی واقعے کے لیے، کسی بھی حادثے کے لیے ہو سکتی ہے. آج دن اخباروں میں آتا ہے جی فلاں کے لیے بلڈ چاہیے، لائنیں لگی ہوتی ہیں اسپتالوں کے سامنے خون دینے والوں کی، ہیں ایسے خیر لوگ ہیں. ان کاموں سے ثواب حاصل ہو جاتا ہے، ان کاموں سے دل کو تسلی تشفی ہو جاتی ہے، لیکن عزت و شرف و سرفرازی و سربلندی اور اقدار کا تحفظ ہمارے لیے چیلنج ہونا چاہیے کہ جب تک ایک اسیر بے گناہ ہمارا جیل میں ہے ہم احساس شرم کریں، احساس ندامت کریں. کیوں ہے؟ یعنی یہ ننگ ہے ہمارے لیے کہ وہ جیل میں ہے، یہ ننگ ہے ہمارے لیے. حزب اللہ نے بھی عرض کیا کہ یہ مکتب خود ہی خود نہیں پڑے گا، اس اثر کو بڑھ کر لینے کی ضرورت ہے اور اس کو پھیلانے کی ضرورت ہے. لیکن وقت تمام ہو گیا. صحیح بجا نقطہ ڈاکٹر صاحب نے بیان فرمایا ہے کہ یعنی جہاں پر خوف ٹھنڈا ہے دوسرا کہ جہاں پر خوف چھا گیا ہے اور اس تندی کی وجہ سے، خشونت کی وجہ سے جو لبرلزم نے اور اعتدال پسندی نے انتہا پسندی دکھائی ہے، اس کے نتیجے میں ایک اور چیز جو ارشاد فرمایا انہوں نے وہ یہ ہے کہ احساس زیاں مٹ گیا ہے ہمارے اندر، احساس زیاں ختم ہو رہے ہیں. بالکل بجا نقطہ ہے یہ اور درست صحیح تشخیص ہے. یہ احساس زیاں جس قوم میں مٹ جائے، جس کو اپنا یہی احساس نہ ہو کہ کیا کچھ ہمارا کھو چکا ہے، کیا کچھ ہمارے ہاتھ سے جا رہا ہے اور کیا جانے والا ہے اور ہم کس حریم کے پاسبان ہیں،
جس چیز کے ہم پاسبان ہیں وہی ہمارے ہاتھ سے جا رہی ہے، یہ بے حسی، یہ لا تعلقی، اور یہ اپنے آپ کو مثلا اس اپنی دنیا میں غرق ہونا، نفس نفسی کا عالم، یہ تباہ کن ہے. علامہ اقبال نے اتفاقاً یہی درد بیان کیا کہ قوموں میں یہ درد سب سے بڑا درد ہے اور تباہ کن درد ہے. وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا، کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا. وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا، یہ کارواں کا متا چھن گیا اسے، متائے کارواں اسے چھن گیا. متائے کارواں چھن جانا یہ بھی مصیبت ہے، لیکن اس سے بڑی مصیبت یہ ہے کہ کارواں کے دل سے احساس زیاں جاتا رہا. ہماری وہی اس اقبال کے شعر کا مصداق ہے ہم، کہ ہمارے دل سے احساس زیاں ختم ہو گئے، کہ کیا چلا گیا ہمارے ہاتھ سے، کیا جا رہا ہے اور کیا جانے والا ہے، کیا چھن رہا ہے. اس قوم کی طرح بیٹھے ہوئے ہیں کہ جو بالکل مطمئن ہے، آسودہ ہے کہ اس کو کوئی خطرہ درپیش نہیں ہے، اس کے ہاتھ سے کچھ چھینا نہیں ہے، اس کو کوئی زیاں درپیش نہیں ہے. یہ سب سے بڑی خطرناک صورت ہے. یہ احساس ذمہ داری، اس کے مقابلے میں احساس زیاں، اور احساس زیاں کے مقابلے میں بعد مثلا احساس بیداری یا احساس ذمہ داری، یہ بقا کی ایک علامت ہے. یعنی یہ مریض مر جائے گا اگر یہ احساس زیاں اس میں نہ پیدا ہوا. یہ حس پیدا کرنے کی ضرورت ہے، اور وہ ہمارے اندر پیدا. یہ مقاومت کی روح یہی ہے احساس زیاں. اگر احساس زیاں نہ ہوتا، سید مقاومت کو یا حزب اللہ کو ہرگز اتنا بڑا کارنامہ اصل سرے سے انجام نہ پاتا. وہ بھی دوسروں کی جیسے دوسرے عرب ہیں. آپ ملت عراق میں آ کر دیکھیں تو آپ کو بہت بخوبی، یعنی اس وقت دو ملتیں عبرت ہیں، دو مختلف زاویوں سے، ایک پاکستان اور ایک عراق. افغانستان بھی ہے، لیکن افغانستان سے زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ دو قومیں ہیں جو اس وقت دنیا کے سامنے عبرت بنی ہوئی ہیں. عراق اور پاکستان دو مختلف زاویوں سے، دونوں کے دل میں احساس زیاں نہیں ہے، دونوں کو خبر نہیں ہے کہ کیا ہمارے ساتھ ہو رہا ہے، کیا ہوا اور کیا ہونے جا رہا ہے. اور احساس ذمہ داری نہیں ہے، بے حسی دونوں کے اندر موجود ہے. درالی کے اتنے پٹے بھی ہیں دونوں قومیں، اس قدر پٹی ہیں، اس قدر انہیں چھیڑا گیا ہے کہ اگر کوئی مردہ بھی ہوتا تو اٹھ کے کھڑا ہو جاتا، لیکن یہ جتنی زیادہ پٹی اتنی زیادہ سوئی. گویا یہ مار لوری بن گئی ہے ان کے لیے، یہ بھی ایک عادت ہے ان کے لیے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ ایک المیہ ہے، احساس زیاں نہ ہونا. بھلے سوال آغا صاحب کا یہ ہے کہ گزشتہ گفتگو میں عرض کیا تھا کہ اصل مسیحیت ہے جو شطرنج باز ہے، جو یہ کھیل کھیل رہی ہے. آگے انہوں نے یعنی مسیحیت استکباریت اور قومیت کے ساتھ مل کر، البتہ مسیحیت تنہا نہیں ہے، چونکہ یہودیت یہودیت کا ذکر ہوتا ہے، اس لیے میں نے مسیحیت کو نمایاں کر کے ذکر کیا. پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ تین چار عنصر ہیں اس میں شامل. خوب ایک طرف سے آپ نے کہا کہ اسرائیل مورا ہے اور پیچھے مسیحیت ہے، اور مسیحیت سرپرستی کر رہی ہے، حمایت کر رہی ہے اور سپورٹ کر رہی ہے یہودیت کو. یہ آپ کی خدمت میں عرض ہوا، اور اس کے شواہد بھی ہیں. اگر آپ تھوڑا سا توجہ کریں تو ساری دنیا کو معلوم ہے، یورپ اور امریکہ مسیحیت ہے اور پاپ حمایت کر رہا ہے، باقی مراکز حمایت کر رہے ہیں. اور دوسری طرف سے حزب اللہ مسیح قیدی کی آزادی کے لیے مثلاً اس قدر قربانیاں دیتی ہے. توجہ کریں، یہی نقطہ ہے، یہیں سے آ کر امتیاز پیدا ہوتا ہے ذہنیت کا.
مسیحی دشمنی مسیحی بما ہو و مذہب، کہ جو بھی مسیحی ہوگا ہم اس کے دشمن ہیں، یہ ہماری سرزمین میں، چونکہ فرقہ وارانہ ہماری پرورش فرقہ وارانہ ہوئی ہے، سنی ہو یا شیعہ، مذہبی تعصب کی فضا میں ہماری پرورش ہوئی ہے، اور مذہبی تعصب میں یہ نتیجہ ہوتا ہے، یعنی جہاں بھی تعصب کی فضا ہو، کہ ہمیشہ مذہبی کو مذہبی سے دشمنی ہوتی ہے، مذہبی کو غیر مذہبی سے دشمنی نہیں ہوتی جہاں مذہبی تعصب کی فضا پائی جاتی ہو. مثلا پاکستان میں غیر مذہبی فراوان ہیں، بے دین لوگ فراوان ہیں، فاسد و گمراہ لوگ فراوان ہیں، مرتد لوگ فراوان ہیں، جو کسی بھی دین کے پیروکار یا کسی بھی دین کا احترام کرنے والے نہیں، کم نہیں ہیں، ہر قسم مثلا منشیات بیچنے والے ہیں یہاں پر، اور فساد و عریانی پھیلانے والے ہیں یہاں پر، کیا سے کیا فساد یہاں اس ملک میں موجود ہے، لیکن مذہبیوں کی آواز کبھی بھی ان کے خلاف نہیں اٹھتی. اکثریت کی بات کر رہا ہوں، اکا دکا وہ مستثنا ہے، اکثر مذہبی طبقہ، عوامی ریلا کبھی بھی ان چیزوں کے خلاف نہیں اٹھتا. مثلا فرض کر لیں کہ مذہبیوں کو جنون چڑھتا ہے اور جاتے ہیں جا کر مسجد جلا دیں گے، امام بارگاہ جلا دیں گے، نماز جماعت پہ فائرنگ کر دیں گے، راستے میں کلب آتا ہے، شراب خانہ آتا ہے، سب کچھ آتا ہے، اسے نہیں چھیڑیں گے مثلا، لیکن سیدھا جا کے مسجد پہ حملہ کر دیں گے. کیوں؟ کہ مذہبی کی دشمنی مذہبی سے زیادہ ہوتی ہے. یہ تعصب اور فرقہ وارانہ تربیت یا اس فضا کا نتیجہ ہے جس میں ہم پلے بڑے ہیں، ہمارے ذہن ایسے بن گئے ہیں. مسیحی اسلامی ایک مطلب ہے کہ مسیحیت اور اسلام، مسیحیت بنوانے ایک دین نہ، مسیحیت جو استکبار کے چنگل میں ہے، جس کے پیچھے استکباری عزائم موجود ہیں، ورنہ وہی مسیحی جو مثلا ایران میں اس وقت آپ دیکھیں اسی جنگ میں، آپ شہداء کے قبروں میں جا کر دیکھیں، یہودی ہیں، مذہبی مسلکی لحاظ سے یہودی ہیں، لیکن شہید ہیں، شہید کا درجہ دیا گیا انہیں باقاعدہ، لڑے مرے، یا مسیحی ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا وہ فلسطین کا منظر، کے وہ شخص آیا انگلینڈ سے یا کہاں سے، وہ مسیحی آ کر فلسطین کے اندر جب ٹینک گولہ بارود برسا رہے تھے، تو اس نے آ کر فلسطینیوں کے سامنے آ کر کھڑا ہوا اور اس کو بھی انہوں نے گولی مار دی. وہ ایک مسیحی ہے، مسلمانوں کے تحفظ کے لیے آیا ہے اور آ کر لڑا ہے. بس فرقہ یا اس کی نہیں ہے مسیحیت، اکثریت مسیحیت ایسی ہے جو استکباری عزائم ہے اس کے، نہ بنوانے مذہب. اگر مسیحیت بنوانے مذہب ہے، کو اس کا اسلام کے ساتھ کوئی ٹکراؤ نہیں ہے، بلکہ مسیحیت اسلام سے زیادہ قریب دار ہے. قرآن نے بھی یہ بیان فرمایا کہ آپ مسیحیت کو یا مسیحیوں کو اسلام سے زیادہ قریب دار پائیں گے نسبت یہود کی نسبت، لیکن مسیحیت نے استکباری رنگ اختیار کر لیا ہے. استعماری زمانہ ہی گزرا ہے جہاں پر انہوں نے آ کر دنیا پر قبضہ کیا. مسیح تھے، یہ عزائم تھے مسیحیت کہ ہم تسخیر کریں دنیا کو. پھر استکباریت شروع کر دی، ابھی جو موجودہ نظام جا رہا ہے اس میں استکباریت شروع کر دی انہوں نے. مسیحیت جس کے عزائم استکباری ہیں، نہ بنوان مذہب. میری گفتگو اس پہلو سے نہیں تھی، یعنی فرقہ وارانہ یا ادیان کے تصادم کی بات میں نے نہیں کی کہ اسلام اور مسیحیت میں آپس میں جنگ ہے، نہ. وہ مسیحیت جس کے عزائم استکباری تھے، وہ ساری مسیحی دنیا تھی، یہود کو انہوں نے اپنے لیے مہرا بنایا ہے، یہود کو آگے کیا ہے. لہذا آپ نہج البلاغہ میں بھی دیکھیں، آپ امیر المومنین علیہ السلام کی حکومت کے زمانے میں کوفہ میں ایک یہودی عورت مصر میں، مصر کے اطراف میں اس وقت تھے کچھ یہودی آباد، شامی فوجی دستے نے حملہ کر کے بارڈر پر قائم، بارڈر پر مقیم ایک قبیلہ، اس کا مال و منال لوٹ لیا. نہج البلاغہ میں ہے یہ خطبہ حضرت کا، اس کا مال و منال لوٹ کر وہ لے گئے. از جملہ ایک یہودن کے پاؤں سے پازیب نکال لی انہوں نے، چاندی کا زیور جو پاؤں میں ڈالا جاتا ہے، ایک پازیب نکال کر یہودن کے پاؤں سے چلے گئے. حضرت نے کوفہ میں اپنی سپاہ کو جمع کر کے کہا کہ مجھے خبر ملی ہے کہ کوفہ کے اندر ہماری قلمرو سے، ہماری سرزمین سے ایک یہودن کے پاؤں سے پازیب نکال کے لے گئے. یہاں پر اپنی فوج سے کہا کہ یہاں پر اگر کوئی اس غیرت سے مر جائے تو میں اس کو ملامت نہیں کروں گا. یعنی یہ مر جانے کا مقام ہے، یہ ننگ ہے ہمارے لیے کہ ہماری قلمرو میں
جو اقلیتیں ہیں ہماری قلمرو میں, اگر مسیح ہے, یہودی ہے, کوئی بھی ہے, وہ محفوظ نہ ہو, یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ مثلا فرض کر لیں گے شرف اور ذلت میں کتنا, کہ سید مقاومت نے ایک مسیح مثلا, یا چند مسیح, یا چند سنی, چونکہ سنی بھی تو اسیر ہے, چند مسیح یا چند سنی یا چند فلسطینیوں کی آزادی کے لیے, شیعہ کم ہے اس میں, بہت تناسب کے لحاظ سے دیکھیں سنی زیادہ ہے اور مسیح ہیں زیادہ, فلسطینی سارے سنی ہیں اور لبنانی کچھ مسیح ہیں اور بہت کم شیعہ ہیں ان اسیروں میں سے جو اس وقت اسرائیل کے پاس ہیں. ان سب کی آزادی کا مطالبہ کیا, فلسطینی بھی آزاد کرو, فلاں بھی آزاد کرو, فلاں بھی آزاد کرو, ان کا مطالبہ کیا انہوں نے کہ یہ ہمیں چاہیے یہ. اور ادھر سے ایک ملک ایسا, میں نے کہا کہ پاکستان اور عراق بدترین ذلت کے امت مسلمہ کے دو نمونے ہیں, اور ایک متاسفانہ ہمارے اس شمار بھی اس میں ہوتا ہے, اور دوسرے بھی ہمارے ساتھ ہی ہیں, چونکہ وہ بھی عراق بھی بلاخر ایک امت ہے. یہاں پر اس ملک میں ایک ایسے من گھڑت جی ایترو ایئرپورٹ پر اغوا کی کوئی کوشش ہوئی ہے, مثلا سوچ رہے تھے, کچھ لوگوں سے کاغذ پکڑا گیا جس میں لکھا ہوا تھا کہ انہوں نے ہیترو ایئرپورٹ میں کوئی جہاز اغوا کرنا ہے مثلا. ہیترو ایئرپورٹ انگلینڈ میں ہے, یہاں سے 15,000 کلومیٹر دور, منصوبہ وہاں بنا, کاغذ بالفرض اگر پکڑا بھی گیا, کچھ بھی ہوا ہے, بندے یہاں گرفتار ہو گئے پاکستان میں, پکڑ کے پولیس نے باقاعدہ دیے کہ یہ ہیں ان سے لو. ان میں ایسے بھی لوگ ہیں جن کا پاسپورٹ ہی نہیں ہے, جو جب سے پیدا ہوئے ہیں کبھی سفر بھی نہیں کیا, وہ بھی پکڑ کے دے دیے کہ ان سے پوچھ گچھ کرو, آپ کو کچھ نہ کچھ مل جائے گا. ایک اپنا مسیح اسیر چھڑانے کے لیے اتنی بڑی جنگ لڑتا ہے, اور ایک اپنا شہری پکڑ کے خود دیتا ہے کہ اس کو جہاں مرضی لے جاؤ, اس کو گھنٹنامو بے میں لے جاؤ, اس کو جہاں مرضی لے لو, اس کے کپڑے اتار دو, اس کی کھال اتار دو, اس کی چمڑی اتار دو, جو مرضی کرو اس کی. یہ ذلت ہے, یہ وہ عزت ہے, یہ ذلت ہے. یہ ہماری حکومت کو بلا تفریق کوئی سنی پکڑا جائے, کوئی شیعہ پکڑا جائے, کوئی دیوبندی پکڑا جائے, کوئی وہابی پکڑا جائے, کوئی پاکستانی ہندو پکڑا جائے, پاکستانی گورنمنٹ کے لیے ننگ ہے, ننگ ہے. اس حکومت کو چاہیے اس کو آزاد کرے, تو ذمہ دار ہے یہ اس کے لیے. حزب اللہ حکومت نہیں ہے لبنان میں, اگر حزب اللہ کے مثلا لبنانی اگر قید بھی رہے اسرائیل کی قید میں, تو حزب اللہ کو کیا, لبنانی حکومت کو سوچنا چاہیے, حکومت حزب اللہ کی نہیں ہے لبنان کے اندر. لیکن شرف کے لیے حکومت ہونا ضروری نہیں ہے, احساس غیرت کے لیے حکومت ہونا ضروری نہیں. ایک آدمی احساس غیرت کرتا ہے دنیا کے اس کونے سے اٹھ کر آ کے مثلا غیرانہ کام کرتا ہے, ایک اس جگہ رہتا ہے, اس کو کوئی شرم و حیا محسوس نہیں ہوتی. لہذا یہ اقدار کی دنیا میں, تعصبات کی دنیا میں دیکھیں, بہت عجیب سا لگتا ہے کہ ایک مسلمان مسیح کے لیے اٹھ کے کھڑا ہوتا ہے, یا ایک مسیحی مسلمان کے لیے اٹھ کے کھڑا ہوتا ہے, یا ایک سنی شیعہ کے لیے, یا ایک شیعہ سنی کے لیے. دوسرا ایک کام جو حزب اللہ نے کیا, مقاومت, توجہ کریں, ہم بہت نیچے سطح زمین سے, بہت اچھے تو سطح سمندر کہتے ہیں نا, کہ سطح سمندر سے اوپر یا نیچے ٹیمپریچر جب بیان کیا جاتا ہے, سطح زمین سے بھی بہت نیچے ہم تعصب کی فضا میں. ہم مذہبی دنیا, ہمارے ملک کی مذہبی دنیا بہت نیچے ہے, بہت نیچے ایک کھائی میں ہم رہ رہے ہیں, جس میں ہم مذہبی تفرقات اور مذہبی تعصبات سے اوپر آتے ہی نہیں ہیں. شیعہ سنی فلاں فلاں کے چکروں میں ہم پڑے ہوئے ہیں, سب ان مسائل میں پڑے ہوئے ہیں. مقاومت ایک بہت بڑے افق پر جا کر اوپر کا منظر ہے. ہمیں مقاومت کی حد تک آنے کے لیے اتنا سفر بلندی کا طے کرنا پڑے گا کہ ان تعصبات کی دنیا سے اوپر آ کر, بہت اوپر آ کر سوچنا پڑے گا ہمیں, کہ ہمیں بھی نہ صرف ایک شیعہ بلکہ ایک سنی پر بھی ہمیں غیرت آئے, نہ صرف ایک مسلمان بلکہ غیر مسلم پر بھی ہمیں غیرت آئے. مقاومت نے یہاں پر آ کر فیصلہ کیا کہ امام علیہ السلام, امیر المومنین علیہ السلام نے نہج البلاغہ میں فرمایا کہ غیرت کا مقام ہے, شرف کا مقام ہے, مطلب ننگ ہے ہمارے لیے, اور اس ننگ میں مر جانا انسان کے لیے بہتر ہے, موت کا مقام ہے. خب یہ باتیں تعصبات کی دنیا میں قابل فہم نہیں ہیں. اس وقت فلسطین کی عمارت جب امام خمینی رضوان اللہ علیہ نے کی, اپنے پیروکاروں کو حکم دیا کہ آپ خمس دے سکتے ہو, توجہ کریں, فلسطین کی آزادی کے لیے, قدس کی آزادی کے لیے آپ شیعہ خمس دے سکتے ہو. یہ امام کا فتویٰ آج بھی موجود ہے باقاعدہ ایک ریکارڈ,
لیکن اس کے بجائے کچھ ایسے بھی ہیں یہاں اور پوری دنیا میں شیعہ ایسے ہیں جن کو کہیں کہ بس قدس ریلی میں شرکت کرو، کہتے ہیں کہ فلسطین میں تو کوئی شیعہ نہیں رہتا. یہ کہتے ہیں کہ فلسطین میں تو کوئی شیعہ نہیں رہتا، میں کیوں وہاں کے لیے آواز اٹھاؤں؟ کتنا فرق ہے اس انسان میں، یعنی یہ تعصبات کی دنیا میں ہے اور وہ رہبر تعصبات سے بہت معفوق ہو کر سوچ رہا ہے، امت کی سوچ رہا ہے. لہذا مذہبیوں کے نگاہ فقط ایک دوسرے پر پڑتی ہے. آپ دیکھیں جتنا متعصب تر ماحول ہوگا وہاں شیعہ شیعہ کا مخالف ہوگا، شیعہ اگر شیعہ شیعہ کا مخالف نہ ہو تو شیعہ سنی کا ضرور مخالف ہوگا، سنی سنی کا مخالف ہوگا. بہت کم ایسے اتفاق ہوتا ہے کہ سنی اور شیعہ ایک دوسرے کو نظر انداز کر کے کسی غیر مسلم کی طرف توجہ کریں. حتی مذاہب کو بھی چھوڑ کر آپ دشمنان دین کی طرف آ جائیں یا استکباری یا طاغوتی طاقتوں کی طرف آ جائیں، اس کے لیے بہت بلند شعور کی ضرورت ہے. بس حزب اللہ کا یہ اقدام، مقاومت کا یہ اقدام ان فرقہ وارانہ ان ماحول میں نہیں ہے بلکہ ایک اقدار کے نام پر ہے. یہ اقدار میں سے ہے کہ ہماری سرزمین، ہماری قلمرو یا ہمارے خطے کا ایک باشندہ بے جا ستم کی جیل میں موجود ہے، کوئی گناہ بھی نہیں ہے اس کا، کیوں ستم کی جیل میں ہو؟ فلسطین پر حملہ ہوا غزہ، جن دنوں میں حزب اللہ کی جنگ شروع ہوئی انہی دنوں میں اگر آپ کو یاد ہو غزہ وحشیانہ ترین حملے کا شکار تھا اور ملیا میٹ کر دیا تھا انہوں نے غزہ کا، حماس کی پوری کابینہ پکڑ کے انہوں نے اسیر کر لی. اور صبح و شام حماس نے بھی یہی کام کیا کہ ایک اسرائیلی اسیر پکڑ لیا تھا انہوں نے، اور اس کے نتیجے میں انہوں نے وحشیانہ ظلم کیا. کس طرح سے ہم اس وحشیانہ ظلم سے غزہ کی جان چھڑا سکتے تھے؟ غزہ جس میں سب سنی رہتے ہیں، غزہ کی جنگ کا رخ لبنان کی طرف موڑنا یہ اقدار میں سے ہے. غزہ کی جنگ لبنان نے لڑی، سنی کی جنگ شیعہ نے لڑی، ورنہ غزہ پٹ رہا تھا، پٹتا رہتا. انہوں نے اپنے اسیر پکڑ کر، چونکہ غزہ لبنان آزاد سرزمین ہے، غزہ آزاد سرزمین نہیں ہے، غزہ زیادہ مقاومت نہیں کر سکتا تھا، لبنان مقاومت کر سکتا ہے. اس وجہ سے یہ باہر کی آزاد فضا میں تھے، وہ اندر کے محبوس فضا میں تھے، تو اندر والے کی جنگ باہر منتقل کی انہوں نے تاکہ اس کو سنبھلنے کا موقع مل جائے. اور اگر حزب اللہ یہ جنگ نہ لڑتی، یقین جانے حماس کی حکومت ٹوٹے ہوئے کئی مہینے گزر چکے ہوتے. آج حماس کو انہوں نے محاصرے میں رکھا ہوا تھا، اور محاصرے میں رکھ کر انہوں نے جو ظلم و ستم کیا، مقاومت حزب اللہ کے نتیجے میں آج حماس تھوڑی بہت نام ہے اس کا، یاسودگی ہے اس کو. یہ ان فرقہ وارانہ مسائل سے بہت بالا کی بات ہے جس دلدل میں ہم پھنسے ہوئے ہیں پاکستان کے اندر، کہ فرقہ وارانہ سوچ سے اوپر آنے کی کوشش نہیں کرتے. مشکل یہی ہے ہماری، بہت نیچے آ کر سوچتے ہیں. اگر اوپر آ کر سوچیں پھر یہ مسائل نہیں ہیں وہاں پر. وقت کتنا ہے؟ تمام ہوگا. کل انشاءاللہ سوالات کے لیے زیادہ کوشش کریں گے کہ وقت نکلے، اور جو پہلے سے لکھے ہوئے سوال ہیں میرے پاس محفوظ ہیں، انشاءاللہ کل ان کا جواب دیں گے.